إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله آج 9 جنوری 2016 کو ہفتے کے دن قرآن کلاس نمبر 202 میں ہم انشاءاللہ تعالی سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 86 سے لے کر 96 تک کل 11 آیات انشاءاللہ کور کریں گے اور ان کو ہم انشاءاللہ تعالی ان ڈیٹیل ڈسکس کریں گے. اور بھائیو یہی قرآن حکیم کا وہ مقام ہے کہ جس مقام پر یہ بات کھل کر سامنے آئے گی کہ نمبر ایک کہ انبیاء اکرام علیہم السلام اپنی مرضی سے اپنی کمپیٹنسی سے خود سے کوئی معجزہ نہیں دکھا سکتے جب تک کہ اللہ تعالی نہ چاہے. یہ کوئی کیپیبلٹی یا کمپیٹنسی نہیں ہے کہ جو انسان حاصل کر لے. جیسا کہ کوئی شخص ڈرائیونگ سیکھ لیتا ہے پھر وہ گاڑی چلانا شروع کر دیتا ہے. تو معجزہ اس طرح کی چیز نہیں ہے کہ جو کسی کے قابو میں آ جائے اور وہ یہ کرنا شروع کر دے, الا یہ کہ اللہ تعالیٰ کسی کے لیے خاص چاہے. اور اسی طریقے سے جو کرامت ہے جو غیر انبیاء سے ظاہر ہوتی ہے اس کا زیادہ سے زیادہ تعلق جو ہے وہ دعا کی قبولیت تک ہے, اس سے زیادہ نہیں ہے. انشاءاللہ اس کو ہم ڈیٹیل سے ڈسکس کریں گے. نمبر دو, ہمارے محبوب امام کائنات سید الاولین والآخرین شفیع المذنبین رحمت للعالمین سیدنا و مولانا امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالی نے وہ واحد معجزہ دیا ہے کہ جس معجزے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دعوی نبوت ہے, اور وہ واحد معجزہ ہے القرآن. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ٹینجیبل فارم میں فزیکل فینومینا آف نیچر کو توڑنے والے حسی معجزات, قانون قدرت کو توڑنے والے بہت زیادہ عطا فرمائے گئے. بخاری اور مسلم میں ان کی ڈیٹیلز موجود ہیں, لیکن ان کی بنیاد پر دعوی نبوت نہیں ہے. جیسا کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا مردوں کو زندہ کر کے دعوی نبوت کرنا اس بنیاد پر, یا موسیٰ علیہ السلام کا آسا کو پھینک کر اس کو اجدہا میں کنورٹ کرنا اللہ تعالیٰ کے اذن کے ساتھ, اس کی بنیاد پر دعوی نبوت کرنا, یہ معجزہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح کا کوئی نہیں دیا گیا جس پہ دعوی نبوت ہو سوائے ایک معجزے کے, اور وہ ہے القرآن. اور اس کی ٹیکنیکل حکمت بھی ہے, چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت قیامت تک کے لیے تھی, آپ کا معجزہ بھی ایسا ہونا چاہیے جو قیامت تک کے لیے قائم رہے. آج عیسیٰ علیہ السلام کے معجزے کی کوئی ویڈیو نہیں ہمیں دکھا سکتا, یا موسیٰ علیہ السلام کا آسا آج کسی کو مل جائے, چاہے وہ ویٹیکن سٹی میں بیٹھے ہوئے پوپ کو مل جائے, یا یروشلم میں بیٹھے ہوئے کسی عیسائی پادری کو یہودی پادری کو مل جائے, یا امام کعبہ کو مل جائے, کوئی بھی اس کو اجدہا نہیں بنا سکتا اس آسا کو. یہ موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں تک ہی معجزہ تھا, لیکن الحمدللہ یہ قرآن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ زندہ معجزہ ہے, چونکہ آپ کی نبوت قیامت تک کے لیے ہے. آج بھی معجزہ ہے, اس وقت بھی معجزہ تھا, اور قیامت تک کے لیے یہ معجزہ ہے. میں نے اس پہ الگ سے بھی گفتگو کی ہے مسئلہ نمبر 85 کے نام سے, قرآن اور قتال ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی دو خصوصیات. تو یہ دعوی نبوت والا معجزہ صرف القرآن ہے, انشاءاللہ اس کے اوپر بھی بحث ہوگی. اور نمبر تین,
ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سپیشیز ہے, آپ کی نو ہے, وہ ہے انسان. آپ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ انسانوں میں مبعوث ہوئے, اس لیے اللہ تعالیٰ نے انسان ہی کو ان کا آئیڈیل بنا کر دنیا میں بھیجا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایز فار ایز سپیشیز از کنسرن, جہاں تک نو کا تعلق ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی نو کے اعتبار سے انسان تھے. البتہ جہاں تک مرتبے کی بات ہے, تو کسی بھی انسان کو, کیا کسی فرشتے کو, کسی پیغمبر کو, کسی جن کو, کسی بھی اعتبار سے ان سے کوئی نسبت نہیں ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو بلند مرتبہ عطا فرمایا تھا, بلکہ پوری انسانیت کو ناز ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ہستی پر. الحمدللہ. بھائیو, اس حوالے سے جہاں ہم سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 86 سے لے کر 96 تک یہ 11 آیات کور کریں گے, ساتھ ہی ساتھ کراس ریفرنس کے طور پر قرآن حکیم سے 14 مقامات سے آپ کو 2 پیجز مل چکے ہیں جن پر کراس ریفرنس کے طور پر آیات اور یہ سورہ بنی اسرائیل کی آیات بھی درج ہیں, انشاءاللہ ان کو بھی ساتھ ساتھ ڈسکس کریں گے. اور جستا جہاں ضرورت پڑے گی انشاءاللہ میں صحیح الاسناد احادیث کو بھی سپورٹ کے طور پر پیش کروں گا, تاکہ معاملہ جو ہے وہ کھل کر سامنے آ جائے اس حوالے سے. اور قیامت تک کے لیے معجزات اور کرامات کے حوالے سے ہماری یہ ویڈیو بک تیار ہو جائے, فرقہ واریت کی لعنت سے بالا تر ہو کر انشاءاللہ تعالی. اور یہ گفتگو چونکہ ڈیٹیل گفتگو ہے, کم از کم 3 نشستوں میں مکمل ہوگی انشاءاللہ, ایک آج کی نشست اور ایک اگلے ہفتے اور ایک اس سے اگلے ہفتے میں انشاءاللہ ہم یہ کور کریں گے. مسئلہ نمبر 131A, 131B اور 131C کے عنوان سے ہماری ویب سائٹ اہل سنت پاک .com پر ہماری یہ 3 نشستیں انشاءاللہ اپلوڈ ہوں گی. جیسا کہ مسئلہ تقدیر پہ بھی میں نے کم از کم 6.5 گھنٹے پر 4 لیکچرز کے اندر گفتگو کی تھی, مسئلہ نمبر 103, 104A, B اور C. تو میری خواہش ہے کہ اس ٹاپک کو بھی کنکلوڈ کیا جائے, کیونکہ اس کی وجہ سے لوگوں نے بڑے عجیب و غریب دیو مالائی قصے کہانیاں اور ان کی بنیاد کے اوپر لوگوں کے عقیدے خراب کرنے کے اوپر کئی لوگ تلے ہوئے ہیں, اور وہ سن سنا کے سنی, جس کو میں کہتا ہوں سن سنا کے سنی نہیں, ٹنی ہوتا ہے. سنی وہ ہوتا ہے جو کتاب و سنت کو جو ہے وہ حجت مانتے ہوئے دلائل کی بنیاد کے اوپر یہ بات کرے, بجائے یہ کہ جھوٹے قصہ کہانیاں مشہور کر دیں. اور آج حالت یہ ہے کہ اب تو میڈیا کا دور ہے, یہ جتنے قصہ کہانیاں سنانے والے لوگ ہیں ہم انہیں کہتے ہیں کہ آپ پوری دنیا میں سے ایک بزرگ تو اپنا پیش کریں کہ جو آپ کے دعوے پرانے بزرگوں کے بارے میں جھوٹے مشہور ہیں, ان کو کوئی ایک ہی کر کے دکھا دے. تو ایک دن کے اندر آپ کی یہ سب کے سب کایا کلب ہو سکتی ہے کہ ہم سارے جو ہے وہ نیوز چینلز والوں کو بلا لیتے ہیں, بی بی سی کو, سی این این کو, جیو کو, اے آر وائی کو, سما ٹی وی کو, دنیا والوں کو, سب کو بلا لیتے ہیں اور آپ کرامت اپنی کر کے دکھائیں جو آپ اتنے جھوٹے بلند بانگ دعوے کیا کرتے تھے. اب تو بڑا ضرورت ہے اس بات کی, کیونکہ لوگ بڑی تیزی کے ساتھ کتاب و سنت پڑھ پڑھ کر بقول ان کے گمراہ ہو رہے ہیں, تو اس وقت تو زیادہ ضرورت ہے کہ آپ کے بزرگ بدانے عمل میں اتریں اور یہ معاملات کر کے دکھائیں. تو انشاءاللہ میں اس پہ ڈیٹیل سے گفتگو کروں گا, اور اس کے باوجود اگر کسی کی کوئی کیوری ہو تو وہ لیکچر کے اینڈ پہ سوال کر سکتا ہے, یا بعد میں بھی مجھے ای میل کر سکتے ہیں, mirza_95@yahoo.com میرا ای میل ایڈریس ہے, اس پہ ای میل کر کے سوالات کے جوابات بھی لیے جا سکتے ہیں. اب آ جائیے آپ وہ اپنے ریفرنس پیج کی طرف جس میں ہم نے شروع میں قرآن حکیم سے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 86 سے لے کر 96 تک اس کا پرنٹ آؤٹ ہے, اور یہی وہ مقام ہے جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کفار مکہ نے 9 معجزات ڈیمانڈ کیے تھے کہ آپ یہ فزیکل فینومینا آف نیچر کو توڑنے والے, قانون قدرت کو توڑنے والے حسی معجزات کر کے دکھا دیں تو ہم آپ پر ایمان لے آئیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے ان سارے معجزات کے جوابات میں فرمایا کہ تم فرما دو کہ میں تو ایک انسان ہوں, ایک پیغمبر ہوں, میرے اختیار میں نہیں ہے کہ میں ایسا کوئی معجزہ کر کے دکھا سکوں, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دعوی نبوت والا معجزہ صرف ایک ہے اور وہ ہے القرآن. اگلے انبیاء کے معجزات مختلف ہوا کرتے تھے, انشاءاللہ کراس ریفرنسز میں یہ چیزیں کلیئر بھی ہو جائیں گی. اور قرآن کے اسٹوڈنٹ کے لیے بڑا اہم ترین مقام ہے, کیونکہ جب کوئی قرآن پڑھتا ہے تو بار بار یہ آیات ریپیٹ ہوتی ہیں قرآن حکیم میں درجنوں جگہ کہ اس نبی کو کوئی معجزہ کیوں نہیں دیا گیا جس طرح کے اگلے انبیاء کو دیے گئے تھے. یہ کافروں کا اعتراض ہوا کرتا تھا, تو بیسیکلی اعتراض ان کا ٹھیک تھا اس اعتبار سے کہ واقعی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوے نبوت کے اعتبار سے کوئی ایسا معجزہ نہیں دیا گیا تھا جس طرح کے اگلے انبیاء کو معجزات دیے گئے تھے, مردوں کو زندہ کرنا یا باقی معاملات اللہ تعالیٰ کے اذن سے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت چونکہ قیامت تک کے لیے تھی, آپ کو قیامت تک کے لیے
قرآن حکیم کی شکل میں معجزہ دیا گیا. اب یہ بڑی اہم ترین آیات ہیں سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 86 سے لے کر 96 تک. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَئِن شِئْنَا اور اگر ہم چاہیں لَنَذْهَبَنَّ بِالَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ تو ضرور ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ چیز سلب فرما لیں جو ہم نے آپ کی طرف وحی کی ہے, یعنی یہ قرآن. اگر ہم چاہیں, یہ ہماری مرضی سے ہے, یہ آپ نے خود سے کتاب نہیں لکھی, یہ معجزہ جو ہم نے آپ کو عطا فرمایا یہ ہماری مرضی سے ہے, اگر ہم چاہیں تو آپ کے سینے سے بھی اسے سلب کر سکتے ہیں. اللہ اکبر. ثم لا تجد لك به علینا وکیلا اور جب ایسا ہو جائے تو آپ پھر اللہ تعالی کے مقابلے پر کسی کو بھی ہماری بارگاہ کے اندر اپنا وکیل نہیں بنا سکتے. اگر ہم یہ فیصلہ کر لیں کہ آپ کے سینے سے قرآن کو سلب کر لیں, انسانیت کو اس معجزے سے محروم کر دیں, تو نہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ کر سکتے ہیں اور نہ آپ کے بہاف پر کوئی شخص آپ کی وکالت کر سکتا ہے. اب یہ بیسیکلی غصہ کفار مکہ پر ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ان کو بات سنائی جا رہی ہے کہ یہ نبی نے اپنی مرضی سے کوئی کتاب نہیں لکھی ہے, یہ اللہ تعالیٰ نے اپنی ڈیوائن ڈیسیژن سے ان پر نازل فرمائی ہے, اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی اختیار نہیں ہے. نبوت جو ہے یہ ٹوٹلی ایک وحی چیز ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کی ہوئی چیز. الا رحمتا من ربک, سوائے اس کے کہ یہ آپ کی رب کی رحمت ہے یہ کتاب آپ پر جو نازل ہوئی ہے, یہ آپ کی اپنی کوئی ایفرٹ نہیں ہے اس میں. ان فضلہ کان علیک کبیرا, بے شک اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا فضل ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ منصب نبوت عطا فرمایا اور اس کائنات کا سب سے بڑا معجزہ القرآن عطا فرمایا ہے. اب یہ قرآن حکیم کی آپ سمجھیں کہ اس کی جو اللہ کے حضور امپورٹنس ہے اس کے اعتبار سے اہم ترین مقام آ رہا ہے. اگلی آیت سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 88. قُلْ لَئِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنسُ وَالْجِنُّ, اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ان کو چیلنج دے دیجئے کہ اگر سارے انسان دنیا کے مل جائیں اور سارے جن جمع ہو جائیں, عَلَىٰ أَن يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ, کہ اس قرآن جیسی کتاب بنا کر لے آئیں, سارے جن و ان ساری مخلوقات مل بھی جائیں اور وہ یہ ارادہ کریں کہ اس کتاب جیسا کوئی معجزہ لے آئیں, اس کتاب جیسی کوئی اور کتاب بنا لائیں, لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا, تو اس کتاب جیسی کتاب نہیں لا سکیں گے اگرچہ سب کے سب ایک دوسرے کے مددگار بن جائیں. اس قرآن جیسی کتاب کوئی نہیں پروڈیوس کر سکتا, یہ اللہ تعالیٰ کا وہ زندہ معجزہ ہے. الحمدللہ. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن, اور بے شک ہم نے اس قرآن کے اندر لوگوں کے لیے بہت سی مثالیں بیان فرمائی ہیں. من کل مثل, لوگوں کے لیے مثالیں پھیر پھیر کر بیان کی ہیں, بار بار بیان کی ہیں مختلف مثالیں, کس لیے کہ لوگ بات سمجھیں. لیکن فابا اکثر الناس الا کفورا, لیکن اکثریت لوگوں کی ایسی ہے کہ ان کے انکار میں دشمنی میں اضافہ ہی ہوا ہے, نفرت میں اضافہ ہی ہوا ہے قرآن سن کر. اس میں قرآن کا کوئی قصور نہیں ہے, یہ یاد رکھیے گا, یہ ان لوگوں کا اپنا قصور ہے کہ جو حق بات سننا ہی نہیں چاہتے. مثال کے طور پر کوئی شخص اگر صبح اٹھ کر فجر کی نماز پڑھنا ہی نہیں چاہتا تو جو شخص اسے فجر کے وقت جگائے گا وہ اس کے اوپر غصہ تو ہوگا, کیونکہ وہ اٹھنا ہی نہیں چاہتا, بسترا چھوڑنا ہی نہیں چاہتا. تو اللہ تعالیٰ ہمارا ان کی گمراہی میں اور نفرت میں اضافہ ہی ہو رہا ہے, نعوذ باللہ من ذالک. اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ فرمائے کہ اس طرح کی کبھی سچویشن کسی کے اوپر ہو جائے, اور یہ ہوتی ہے عام. آپ, میں یہ کہتا ہوں دعوے کے ساتھ آپ کو, کہ جو شخص سنت کے مطابق نماز نہیں پڑھ رہا, آپ اسے صحیح بخاری صحیح مسلم سے احادیث نکال کر دکھائیں, الا ماشاء اللہ کوئی بندہ حق قبول کرے, ورنہ تو آپ دیکھیں گے کہ ان کا ایک رنگ آئے گا ایک جائے گا. حالانکہ یہ بھائی بخاری اور مسلم میں نے گھر میں بیٹھ کے تو نہیں لکھی, یہ اہل سنت کی متفقہ کتابیں ہیں, اور ان کو کہیں گے بھائی یہ کتابیں ہیں دیکھیں اس میں سنت کے مطابق نماز کا طریقہ کیا لکھا ہوا ہے, تو آپ دیکھیں کیسے چہرے بگڑنے شروع ہو جائیں گے. یہ حقیقت بات ہے. قرآن کو اللہ تعالیٰ ہمارا اس کو سن کے لوگوں کی نفرت میں اضافہ ہوا ہے, تو ظاہر ہے سنت کو سن کے تو ہو گئی, وہ تو اس سے چھوٹی چیز ہے. وقالو, اور اب وہ نو معجزات آ رہے ہیں جو کفار مکہ ٹینجیبل فارم میں فزیکل فینومینا آف نیچر کو توڑنے والے نو معجزات آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈیمانڈ کیا کرتے تھے کہ آپ یہ کام اگر ہمیں کر کے دکھا دیں,
تو ہم آپ پر ایمان لے آئیں گے، جن کا میں اکثر ذکر کرتا رہتا ہوں قرآن حکیم میں مختلف مقامات پر. اب وہ مقام آ گیا سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 90 سے لے کے آنورڈ. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الارض ينبوعا، اور یہ کہتے ہیں کہ ہم ہرگز ایمان نہیں لائیں گے نمبر ایک، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے زمین سے کوئی چشمہ جاری فرما دیں. جب آپ ہی ہمیں قرآن پڑھ پڑھ کر سناتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام آسا پتھر پہ مارتے تھے چشمہ جاری ہو جاتا تھا، تو ہمیں بھی اس طرح کر کے دکھائیں آپ. اب اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مشکل تھا؟ وہ اللہ جس نے موسیٰ علیہ السلام کو یہ معجزہ عطا فرمایا تھا ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دے سکتا تھا؟ بالکل دے سکتا تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات یہ ہے ہی نہیں ہے. آپ کا معجزہ جو ہے دعوی نبوت والا وہ ہے قرآن، کیونکہ آپ کی نبوت قیامت تک کے لیے ہے. اس وقت اگر آپ کوئی چشمہ جاری کر بھی دیں، اور آج ہم سپوز ہم کہتے ہیں زمزم جو ہے یہ جاری ہوا تھا، لیکن ہم ویڈیو تو نہیں دکھا سکتے کہ واقعی اسی طریقے سے جاری ہوا تھا، نہیں دکھا سکتے، لیکن یہ قرآن تو ہم ٹیسٹ کر سکتے ہیں نا. اس وقت شاعری اپنے عروج پر تھی، شعراء نے یہ کلام سن کے اپنے کلام پھاڑ دیے. آج سائنس اپنے عروج پر ہے، اور قرآن حکیم کی ایک آیت بھی نہیں ہے جو اسٹیبلش سائنس کے خلاف ہو. آپ اسے ٹیسٹ پہ ڈال دیں. ہائپوتھیسز یہ تھیوریز کی بات نہیں ہو رہی، اسٹیبلش سائنس جو فیکٹس جو ہیں اسٹیبلش ہو چکے ہیں تجربات کے بعد. اور حیران کن بات ہے، قرآن حکیم ان فیکٹس کی بھی بات کرتا ہے. 1980 کے بعد جو الیکٹرانک مائکروسکوپ کی جو ہے وہ بنانے کے بعد وہ ساری کی ساری چیزیں دریافت ہوئی ہیں، وہ قرآن حکیم میں اس طریقے سے موجود ہیں کہ ماں کے پیٹ میں بچہ کیسے بنتا ہے. پوری ایمبریولوجی کی فیلڈ کے اعتبار سے اہم ترین آیات اس کے اندر، اس کے علاوہ بھی موجود ہیں. اس پہ میں کئی ایک لیکچرز دے چکا ہوں. مسئلہ نمبر 60 کے نام سے، ہو از اللہ ان دا لائٹ آف لیٹسٹ سائنٹیفک فیکٹس، اللہ کون ہے جدید سائنسی حقائق کی روشنی میں. اسی طریقے سے مسئلہ نمبر 64 ہے، اور مسئلہ نمبر 83 بھی ہے. رچرڈ ڈاؤکنز جو لیڈنگ ایتھیسٹ ہے، اس کا میں نے محاسبہ کیا ہے اس کی کتاب دا گاڈ ڈیلوژن کا، مسئلہ نمبر 83 بی میں، ہو کریٹڈ گاڈ، اللہ کو کس نے پیدا کیا، اور جدید شیطانی وسوسوں کا تحقیقی جائزہ. تو بہرحال یہ الگ سے ایک ٹاپک ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ یہ پہلا معجزہ آپ سے ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ کوئی چشمہ آپ زمین سے جاری کر کے بتائیں. دوسرا معجزہ، او تکون لک جنت من نخیل، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی باغ ہو کھجوروں کا، فوراً سے کوئی باغ بنا کے بتا دیں آپ. نمبر 3، وعنبن، اور انگوروں کا باغ. نمبر 4، فتفجر الانہار خلالہا تفجیرا، اور پھر یہ جو باغ ہوں اس کے اندر آپ جو ہے وہ اشارہ کر کے ندیاں بھی جاری کر دیں. یعنی جو جس نے آج کل کہتا نا ایک نگاہ ماری تے انج کر دیتا، وہ پائی جھوٹ ہی کیتا، ہوں سارے بزرگ فیل ہو گئے نے، ہوں کوئی نہیں کر سکتا، کیونکہ پائی جی ہوں میڈیا آ گیا ہے، ہوں تو ویڈیو دکھانی پوے گی، تھی تصے انشاءاللہ ہوں قیامت تک کوئی نہیں نگاہ مار سکے گا. سارا دیا جھوٹھی نگاہاں جہاں پہلے سن وہ سب ختم ہو چکی ہیں. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سٹیٹس بیان ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. اور یہاں لوگ کہتے ہیں یہ کیا تو نگاہ مار کے، وہ کر دیا تو یہ کر دیا. یہ قرآن پڑھ رہا ہوں بھائی، حدیث ہو تو آپ کوئی کہہ لیں کہ یہ کوئی جعلی روایتیں ہیں. قرآن تو جعلی نہیں ہے نا، قرآن تو مشرق سے لے کے مغرب تک پوری امت کا اجماع اور عملی تواتر موجود ہے اس کتاب کے اوپر. یہ میں نے گھر بیٹھ کے تو نعوذ باللہ یہ آیات نہیں لکھی ہیں. اب دیکھیں اندازہ کریں کہ کوئی کھجوروں کا باغ ہو یا انگوروں کا باغ ہو اور آپ اس میں نہریں بھی جاری فرما دیں. چار معجزات ہو گئے. پانچواں، او تسقط السماء کما زعمت علینا کسفا، یا آپ آسمان کو اس زمین کے اوپر گرا دیں جیسا کہ آپ کا زوم ہے. نعوذ باللہ، وہ کہتے ہیں جیسے آپ کہتے ہو کہ پہلے بھی قوم عاد پر، قوم سمود پر کسی پر چنگھاڑ کا عذاب آیا، کسی کے اوپر بجلی گری، کسی کے اوپر آسمان سے پتھر گرے لوط علیہ السلام کی قوم پر، تو تم بھی آسمان سے کوئی ٹکڑا ہم پر گرا کے بتا دو. اور یہاں آپ تذکرت الاولیاء پڑھ کے دیکھیں کتنے کتنے بزرگوں کے بارے میں انہوں نے دعوے کیے ہوئے ہیں. وہ کہتے ہیں جی بزرگ کہتے ہیں کہ جناب اگر ہم چاہیں تو آسمان کو زمین پر گرا دیں. اور پائی تہاڈے بزرگوں تو نہ آسمان دا سائز پتا ہے نہ زمین دا پتا ہے، گرانا تو بڑی دور دی گل ہے، تہنوں تو سائز ہی نہیں پتا کہ کتنی وڈی شے ہے، ٹھیک ہے. اور میں بالکل صحیح کہہ رہا ہوں. امام غزالی جو ہے وہ تصوف میں امام سمجھے جاتے ہیں، دنیاوی علوم میں بھی فلسفے میں بھی ماہر تھے. انہوں نے کیمیائے سعادت میں لکھا ہے کہ جو سورج ہے یہ زمین سے 5 گنا بڑا ہے. لیکن آج ہمارے سائنس کے جو ایک چھوٹے سے بچے کے اسٹوڈنٹ کو بھی یہ بات پتا ہے کہ جو
سورج ہے زمین سے 5 گنا نہیں 13 لاکھ گنا بڑا ہے. تو جن بزرگوں کو سورج کا سائز ہی نہیں پتا انہوں نے سورج کو کہاں سے پھینکنا ہے؟ تو کتھو جناب شاہ شمس تبریز نے کہنا ہے جناب کہ جی جناب نیڑے آ تو بھی شمس تے میں بھی شمس تے جناب وہ بوٹی بھن لینی ہے. وہ بھننی بھی ملتان ہی سی. وہ بھائی جی آؤ نا مری وچ گلگت ہی سورج قریب لے آ کے دکھاؤ. انہوں کہتے ملتان اس واسطے گرمی ہوتی ہے. وہ بھائی اس لیے گرمی نہیں ہوتی ملتان, جو بھی جو علاقے جو ہے اکویٹر کے نزدیک ہوں گے وہاں گرمی ہوگی. سائبیریا کے اندر کوئی بزرگ لے کے جائے نا وہ سورج قریب کرے اور قریب کر کے یہ سارے گلیشیئرز پہ پگھلا کے بتائے تو پھر ہم مانیں گے. سب جعلی باتیں جھوٹی باتیں. شکر الحمدللہ کہ ہم ایک پوری دنیا کے اندر ایک ایسی سکول آف تھاٹ موجود ہے جو ان چیزوں کو شروع سے کنڈیم کرتا آ رہا ہے کہ یہ بالکل جعلی باتیں ہیں. اور آج ہم یہ دین غیر مسلموں کو پیش نہیں کر سکتے اس طرح کی جعلی باتیں بتا کے. آپ دیکھیں اندازہ کریں, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ان کو ڈیمانڈ کی جا رہی ہے کہ آپ یہ کر کے بتائیں. نمبر 6, او تاتی باللہ والملائکۃ قبیلا, یا آپ اللہ تعالی اور فرشتوں کو ہمارے سامنے لے آئیں, یعنی ہم خود دیکھ لیں کہ فرشتے ہیں. آپ کہتے ہیں میرے پاس فرشتہ آتا ہے, فرشتہ ہمارے سامنے نازل ہو, ہم بھی فزیکلی فرشتہ دیکھیں پھر منائیں گے, اللہ تعالیٰ نو ہی سامنے لے کر آؤ. اور پھر میں وہی بات کروں گا بایزید بستامی اور باقی بزرگوں کے بارے میں کیسے کیسے دعوے لکھے ہیں کشف المحجوب میں اور تذکرۃ الاولیاء میں کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کو دیکھ لیا. قرآن میں لکھا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام تو نہیں دیکھ سکے. اور یہاں پر آپ حالت دیکھیں کس طرح کا وہ معجزہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں. اور اینڈ پہ آپ جواب بھی ذرا سنیے گا تو آپ کو پتا چل جائے گا کہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مرتبہ ہے تو باقی لوگ کس باغ کی مولی ہیں, وہ اپنے آپ کو کیا سمجھتے ہیں. ساتواں معجزہ, او یکون لک بیتم من زخرف, یا آپ کے لیے سونے کا کوئی گھر تعمیر ہو جائے. سونے کا کوئی گھر بنا کے آپ بتا دیں. کوئی گھر ایک نگاہ ماری تو اینج ہو گیا. یہ کہنا نہیں جناب ایک نگاہ ماری سجے پاسے والے سارے حافظ ہو گئے, کھبے پاسے والے سارے جڑے ناظرہ ہو گئے. لعنت اللہ علی الکاذبین. اور جنہ بزرگوں کی گل کرتے ہیں انہوں نے تجوید کا قرآن بھی نہیں پڑھنا آتا انہیں, جو اکثریت نو لوگوں کے حافظ قرآن دے انہوں نے وہ بنانا ہے. اے دیکھ لو تسی کہ اللہ تعالیٰ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے کہ سونا. اور ادھر کتنے بزرگوں کے بارے میں جناب انہوں نے مسلح چکیا تھلے سونے دیا کانا. وہ پائی جھوٹے ہو, فیل ہو گئے ہو تسی قرآن دے گئے. اور اج تانوں انشاءاللہ میڈیا نے بھی ننگا کر چھڑیا. اور باقی رہی سی کسر جڑی سی نا وہ میرے ذریعے اللہ تعالیٰ تہاڈی پہ کٹواندا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. کھول کھول کے ایک چیز دساں گے کہ مسلے چکنے نال اگر سونا نظر آ جاتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کر کے بتا دیتے نا. اور بھائی کوئی کچھ نہیں کر سکتا. نہیں تو بھائی پاکستان کے سارے بزرگوں کو کہتا ہوں کہ بھائی آپ میدان میں اترے ہیں پاکستان کی بجلی پوری کریں یار. کس طرح لوگ جو ہے مصیبت کاٹ رہے ہیں پچھلے 10-12 سال سے. ٹھیک ہے نگاہ مار کے کر چھڑا تو نگاہ مار کے وہ کر چھڑا, بجلی پوری کر کے دسو بھائی پھر منیں گے. اور یہاں دیکھ لیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے سونے کا کوئی گھر بنا کے بتائیں. اللہ اکبر. 8, او ترقا فی السماء, یا آپ آسمان پہ چڑھ کے ہمیں بتا دیں. وہ دیکھ لیں کشف المحجوب میں لکھا ہے جی بازید بستامی جو عرش تک پہنچ کے. بھائی مارو چوٹ جنہیں مرضی. اور جناب فجر دی نماز اتھے پڑھی تے جناب جا کے مدینہ شریف زور پڑھی. اور بھائی سب چوٹ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ چیلنج کر رہے ہیں کہ آپ آسمان پہ چڑھ کے بتائیں ہمیں, ہمارے سامنے چڑھیں. 8 یہ ڈیمانڈ تھی. 9 ڈیمانڈ ان کی یہ تھی, وَلَن نُؤْمِنَ لِرُقِيِّكَ حَتَّى تُنَزِّلَ عَلَيْنَا كِتَابًا نَقْرَأُ, اور ہم آپ کے آسمان پہ چڑھنے کو بھی نہیں مانیں گے جب تک کہ آپ آسمان سے ہمارے سامنے نازل ہو کر ایک کتاب بھی نہ لے کر اتریں اوپر سے ایسے سلائڈ کرتے ہوئے. آپ کے ہاتھ میں ایک کتاب ہو جس کتاب کو ہم پڑھ لیں پھر ہم یہ مانیں گے کہ یہ اللہ کی طرف سے آئی ہے. آپ کہتے ہیں ہمارے سینے پہ ایک کتاب نازل ہوئی ہے, سانو تو نہیں نظر آتی کتنے سینے تے نازل پہ ہوتی ہے. آسمان سے آپ نازل ہوں اور آپ نے کتاب پکڑی ہوئی ہو ہم اس وقت کہیں گے ہاں یہ خدا کی طرف سے آئی ہے. یہ دیکھیں یہ نو ٹینجیبل فارم میں فزیکل فینومینا آف نیچر کو توڑنے والے انہوں نے معجزات مانگے. نمبر 1 کہ آپ زمین میں چشمہ جاری کر دیں. نمبر 2 کھجوروں کا باغ ہو. نمبر 3 انگوروں کا باغ بنا دیں. نمبر 4 اس میں نہریں جاری فرما دیں. نمبر 5 آسمان سے کوئی ٹکڑا ہم پر گرا دیں. نمبر 6 اللہ تعالیٰ اور فرشتوں کو ہمارے سامنے لے آئیں. نمبر 7 یا کوئی سونے کا گھر آپ کے لیے بن جائے. نمبر 8 یا آسمان پر چڑھ کے ہمیں دکھا دیں. اور نمبر 9 آپ کے چڑھنے کو بھی نہیں مانیں گے جب تک کہ آپ ایک کتاب لے کر فزیکلی ایسے سامنے نازل نہ ہو اور پھر ہم وہ کتاب پڑھیں کہ ہاں اے آئیے جناب اللہ کی طرف ہو.
تو تب ہم آپ کو نبی مانیں گے. اب آپ ذرا جواب سنیں اور پھر غور و تفکر کریں ان لوگوں کے باطل دعووں کے اوپر. کیا جواب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں؟ قل سبحان ربی هل كنت الا بشرا رسولا. اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تم فرما دو پاک ہے میرا رب, میں تو کچھ نہیں ہوں بجز اس کے کہ ایک انسان ہی ہوں اور اللہ کا رسول ہوں. یعنی میرے پاس یہ کیپیبلٹی نہیں ہے, میں تو انسان ہوں اور اللہ کا رسول ہوں, پیغمبر ہوں. میں نے کب خدائی کا دعویٰ کیا ہے؟ یا میں نے کب ایکسٹراآرڈنری اس قسم کی قوتوں کا دعویٰ کیا کہ میں یہ کر سکتا ہوں؟ کچھ بھی نہیں میں کر سکتا, میں تو نہیں ہوں کچھ بھی بجز اس کے کہ میں ایک انسان ہوں اور میں اللہ کا رسول ہوں. دیٹس آل. اللہ اکبر. اب اللہ تعالیٰ نے وہ بیماری ان کی بتا دی. وما منع الناس ان یؤمنوا اذ جاءہم الہدى. اور لوگوں کو نہیں منع کیا مگر اس بات نے کہ وہ ہدایت کی بات کو قبول کرنے سے انکار کر دیں. اس بات کے اوپر کس چیز نے مجبور کیا؟ الا ان قالوا ابعث الله بشر رسولا, کہ یار اللہ نے ایک انسان کو رسول بنا کے بھیج دیا. رسول تو کوئی فرشتہ ہونا چاہیے, کوئی نورانی مخلوق ہونی چاہیے, انسان کو کیوں فرشتہ جو بنا کے رسول بھیج دیا؟ سورۃ الفرقان میں آتا ہے دیکھو یہ کیسا رسول ہے, بازاروں میں چلتا ہے, کھاتا پیتا بھی ہے, بیویاں بھی رکھی ہوئی ہیں اس نے, یہ کیسا رسول ہے؟ رسول تو اس طرح کا نہیں ہونا چاہیے. یہ بیماری تھی کافروں کے اندر, وہ کہتے تھے رسول ایکسٹراآرڈنری ہوگا تب رسول مانیں گے. اور معذرت کے ساتھ یہی بیماری پھر مسلمانوں کے اندر بھی آ گئی. انہوں نے کہا چونکہ اب رسول ماننا ہے تو اسے سب سے پہلے تو بشریت سے باہر نکالو, کو یہ کوئی نورانی مخلوق ہے, وہ یہ والی مخلوق ہے ہی نہیں ہے. یہ وہی بیماری ہے جو مسلمانوں میں دوسری شکل میں آئی ہے. کان ایتو پڑھو یا انج کر کے انج پڑھو. کافروں نے کہا کہ یہ انسان ہے اس لیے ہم نے اسے رسول نہیں ماننا, کوئی نورانی مخلوق ہونی چاہیے. ادھر مسلمانوں نے کہا کہ یا پیغمبر ماننے کے لیے تو نورانی مخلوق ہی ہونی چاہیے, تو انسانیت سے ہی نکال دو, یا کوئی انسان تو ایم ہی بس ایک انسانی لبادہ تھا, اصل میں تو پتہ نہیں کیا تھے. نعوذ باللہ من ذلک, لعنت اللہ علی الکاذبین, جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہو, ولیعوذ باللہ تعالی. یہ تو انسانوں میں, انسانوں کی سپیشیز میں سے ہی اللہ تعالیٰ نے پیغمبر کو مبعوث کیا تاکہ وہ آئیڈیل بنے انسانوں کے لیے. اب وہ بات آ رہی ہے اللہ تعالیٰ صحیح ان کو جس کو کہتے ہیں نا لوجیکل آنسر, اینٹی وینم اور پھکی والا آنسر دے رہا ہے. اللہ تعالیٰ زبردست طریقے سے لوجیکل آنسر دے رہا ہے. سبحان اللہ, کیا جواب دیا ہے ان تمام اعتراضات کے بدلے میں؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قل لو کان فی الارض ملائکہ. اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ان سے فرماؤ کہ اگر زمین پر فرشتے آباد ہوتے, زمین پر اگر نورانی مخلوق ہوتی, یمشون مطمئنین, اور وہ زمین پر بڑے اطمینان سے چلنے پھرنے والی مخلوق, نورانی مخلوق فرشتے ہوتے, لنزلنا علیہم من السماء ملکا رسولا, تو ہم ضرور آسمان سے ایک نورانی مخلوق فرشتے کو ہی رسول بنا کے اتارتے. اگر دنیا پہ فرشتے آباد ہوتے تو فرشتہ ہی رسول ہوتا. وہ پائی اور دنیا چ انسان آباد نے, تو لوجیکل گل ہے کہ انسانوں میں ہی پیغمبر آئے گا تبھی تو وہ آئیڈیل بنے گا, ورنہ ایک ایسا شخص ہمارے لیے کیسے آئیڈیل ہو سکتا ہے کہ جن تکلیفوں سے ہم گزرتے ہیں اسے اس تکلیف سے نہ گزرنا پڑے. ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو چوٹ لگی ہے تو آپ کا خون مبارک نکلا ہے. صحیح مسلم میں آتا ہے کہ آپ کی یہ چار دانت مبارک, بخاری میں بھی ذکر ہے, مسلم میں ڈیٹیل کے ساتھ ہے, غزوہ احد کے اندر شہید ہوئے ہیں اور اتنا خون کا فوارہ چھوٹا, بلڈ پریشر ڈاؤن ہو گیا کہ آپ بے ہوش ہو گئے, اسی لیے آپ کی شہادت کی خبر بھی مشہور ہو گئی. اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح بخاری میں آتا ہے کہ بیٹا فوت ہوا ہے ابراہیم, تو آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سر درد بھی ہوتا تھا. یہ ساری کے سارے معاملات جو عام انسانوں کے ساتھ ہیں آپ کے ساتھ اٹیچ تھے, تبھی تو اور ہمارے لیے آئیڈیل ہے. حتیٰ کہ سب سے بڑا ایشو ایک آئلی زندگی کے اندر وہ میاں بیوی کا ریلیشن شپ ہے, اور اس تکلیف سے بھی آپ کو گزرنا پڑا. حتیٰ کہ سورۃ العذاب میں آیا کہ نبی اپنی بیویوں سے کہو کہ اگر تم دنیا کا مال چاہتی ہو تو لو میں دنیا کا مال دے کے تمہیں چھوڑ دیتا ہوں, اور اگر اللہ آخرت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چاہتی ہو پھر اسی طریقے سے غربت کے ساتھ ہی ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزارا کرو. یعنی جو بیویوں کی طرف سے تکلیف ہیں وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھانی پڑی ان کے بیہیویئر کی وجہ سے. تو یہ ساری تکلیفیں آپ کو برداشت کرنی پڑی, تبھی تو آپ ہمارے لیے آئیڈیل ہیں.
تو فرشتوں کو تو نہ کسی بیوی کی ضرورت ہے نہ ان کو بچوں کی ضرورت ہے، وہ کیسے ہمارے لیے آئیڈیل ہو سکتے ہیں؟ تو کتنا کلیئر کٹ سمپل سا جواب دیا جو ایک انٹلیکچوئل کو بھی سمجھ آئے، ایک ان پڑھ کو بھی سمجھ آ جائے کہ اگر زمین پر فرشتے آباد ہوتے تو ہم فرشتوں کو پیغمبر بناتے، اب چونکہ انسان آباد ہیں تو ظاہر ہے انسان ہی پیغمبر بن کے آئیں گے۔ قل کفا باللہ شہیدم بینی وبینکم، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تم فرما دو یہ تمام دلائل دینے کے بعد کہ اللہ تعالیٰ ہی میرے اور تمہارے درمیان گواہ ہے، میں نے حق بات تمہارے تک پہنچا دی ہے، ماننا ہے تو مانو، نہیں ماننا تو جاؤ دفع ہو جاؤ، جو بھی معاملہ ہوگا وہ دیکھا جائے گا، پھر آخرت تمہاری برباد تم نے خود کرنی ہے تو کر لو، اللہ تعالیٰ گواہ ہے میرے اور تمہارے درمیان۔ انہ کانا بعبادہ خبیرم بصیرا، بے شک وہ اپنے بندوں کے احوال سے بخوبی واقف ہے اور انہیں دیکھ رہا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہر بندے کو دیکھ رہا ہے۔ اس کے ساتھ یہ ایک اور آیت بھی ہے، میں پڑھ دیتا ہوں، وَمَنْ يَهْدِ اللَّهُ، اور جسے اللہ تعالی ہدایت دے یعنی جو ہدایت کا طالب ہو اسی کو دے گا، وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، جو لوگ ہماری راہ میں کوشش کریں گے ان کے لیے ہم اپنی راہیں کھولیں گے، فَهُوَ الْمُهْتَدِ، تو وہی ہدایت پر ہوگا، وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَنْ تَجِدَ لَهُمْ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِهِ، اور جسے اللہ تعالیٰ اس کے برے اعمال کے سبب، اس کے حق قبول نہ کرنے کے سبب گمراہ کر دے تو پھر اللہ تعالیٰ کے سوا اس کا کوئی مددگار نہیں ہو سکتا۔ وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَلَى وُجُوهِهِمْ، ہم انہیں اٹھائیں گے قیامت والے دن ان کے منہ کے بل، اللہ اکبر، عُمْيًا وَبُكْمًا وَصُمًّا، وہ اندھے ہوں گے، گونگے ہوں گے، بہرے ہوں گے، مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمْ، اور ان کا ٹھکانہ ہوگا دوزخ، كُلَّمَا خبت زدناہم سعیرا، جب وہ آگ دوزخ کی ٹھنڈی ہونے لگے گی ہم اس کو پھر سے بھڑکا دیں گے۔ ولیعاذ باللہ تعالی، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم من احییته منا فاحیه علی الاسلام، ومن توفیته منا فتوفہ علی الایمان۔ تو یہ بھائیو اس حوالے سے بڑی ڈیٹیل گفتگو تھی قرآن حکیم میں، اب اس کو ہم مزید آگے لے کر چلتے ہیں اور کراس ریفرنسز کو ڈسکس کریں گے، 14 ہیں جن میں سے پہلے 4 آج ڈسکس ہوں گے اور انشاءاللہ اگلے 10 جو ہیں وہ اگلے 2 لیکچرز کے اندر ڈسکس ہوں گے۔ لیکن مزید ڈیٹیل میں جانے سے پہلے کچھ تمہیدی گفتگو اس حوالے سے میں کر دوں تاکہ آپ کو آگے بات سمجھنے میں آسانی ہو جائے۔ بیسیکلی بھائیو تین ٹرمنالوجیز، تین اصطلاحات ایسی ہیں جن کو سمجھنا ضروری ہے، پھر ہمیں یہ ساری باتیں انشاءاللہ کھل کر سامنے آ جائیں گی۔ ان میں سے پہلی اصطلاح ہے، پہلی ٹرم ہے معجزہ۔ معجزہ عربی میں کہتے ہیں عقل کو عاجز کر دینے والی چیز، یعنی عقل یہ بات نہ مانے کہ یہ کس طرح ہو گیا ہے، فزیکل فینومینا آف نیچر کو توڑنے والی چیز، قانون قدرت کو توڑ دینے والی چیز۔ یعنی قانون تو یہ ہے کہ آگ جو ہے وہ جلا کر راکھ کر دیتی ہے، لیکن اگر کسی شخص کو آگ میں پھینکا جائے اور وہ نہ جلے تو اب یہ فزیکل فینومینا آف نیچر کو توڑنے والی چیز ہے، عقل کو عاجز کر دینے والی چیز ہے معجزہ۔ جیسا کہ سورۃ الانبیاء میں آیا کہ سیدنا ابراہیم علی نبینا وعلیہ الصلاۃ والسلام کے لیے اللہ تعالیٰ نے آگ کو ٹھنڈا کر دیا، لیکن وہ ایک ہی دفعہ ہوا، روزانہ یہ نہیں ہوتا۔ اسی طریقے سے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے مردوں کو زندہ فرمایا، سورۃ المائدہ میں اس کا ڈیٹیل کے ساتھ ذکر موجود ہے، سورہ آل عمران کے اندر بھی موجود ہے۔ اسی طریقے سے موسیٰ علیہ السلام، ان کے ہاتھوں میں ایک آسا ہوتا تھا، ایک ڈنڈا جسے وہ زمین پر پھینکتے تھے اور وہ اژدہا بن جاتا تھا، اور یہ بہت بڑا معجزہ ہے، پلانٹ کنگڈم کو اینیمل کنگڈم میں بدل دینا، وہ نباتات کی کنگڈم ہے نا، درخت میں سے جانور کا بننا، جانور میں سے جانور کا بننا پھر بھی کوئی سمجھ آتا ہے، اتنا بڑا معجزہ ان کو دیا تھا جس کا ذکر سورۃ القصص کے اندر، سورۃ طہٰ کے اندر اور کئی مقامات کے اندر بڑی ڈیٹیل کے ساتھ آتا ہے۔ تو یہ معجزہ جو ہے یہ پیورلی علم الکلام کی ٹرم ہے، فلسفی کی، فلسفے کی ٹرم ہے، اور علم الکلام کے اوپر میں نے بڑی ڈیٹیل سے لیکچر دیا ہے، اللہ تعالیٰ کی اسماء و صفات کے حوالے سے، علم الکلام کے حوالے سے مسئلہ نمبر 41 کے عنوان سے اہل سنت پاک .com پر۔ قرآن حکیم میں جو اصطلاح اور احادیث میں آئی ہے وہ معجزے کا لفظ نہ تو قرآن کی کسی آیت میں موجود ہے نہ کسی حدیث میں، یہ پیورلی ایک ٹرم ہے علم الکلام کی جس کو محدثین نے بھی استعمال کیا،
مشکات کے اندر بھی آپ کو معجزات کا پورا چیپٹر مل جائے گا، لیکن قرآن و حدیث میں کہیں معجزے کا لفظ نہیں آیا. قرآن حکیم میں اور احادیث میں جو ٹرم استعمال ہوئی ہے وہ ہے آیتن، یا وقف کریں گے آیا، نشانی جسے ہم اردو میں کہتے ہیں، انگلش میں ہم کہتے ہیں سائن، ایس آئی جی این، سائن. سگنیچر بھی ہم اس کو بھی سائن کہتے ہیں، کوئی نشانی. یہ ٹرم استعمال ہوئی ہے کتاب و سنت کے اندر آیتن، نشانی. معجزے کا لفظ کسی بھی آیت یا حدیث کے اندر استعمال نہیں ہوا. اور اس معجزے کا مقصد کیا ہوتا تھا؟ اس معجزے کا مقصد، انبیاء اکرام علیہ السلام کو جو معجزات دیے گئے، ان کا مقصد ہوتا تھا کہ ان انبیاء اکرام علیہ السلام کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی اپنی شناخت کرواتا تھا، کہ وہ اس طرح کے کام کر کے دکھائیں جو عقل کو عاجز کر دیں، تاکہ لوگ سوچیں کہ یہ ٹرو ریپرزینٹیٹو ہیں گاڈ کے، اس کائنات کو کسی گاڈ نے بنایا ہے، کسی سپریم بینگ یا سپر نیچرل ایجنسی، کسی خدا، کسی الہ، کسی اللہ نے بنایا ہے، کسی بھگوان نے بنایا ہے. یہ بات لوگوں کے ذہنوں میں راسخ ہو. انبیاء اکرام علیہ السلام کے ذریعے اس طریقے سے معجزات عطا فرمائے جاتے تھے. اب معجزہ جو ہے اس کا اختیار صرف اور صرف اللہ تعالی کے پاس ہے. کوئی نبی اپنی مرضی سے کوئی معجزہ دکھا ہی نہیں سکتا، یہ امپوسیبل ہے. یہ کوئی کمپیٹنسی نہیں ہے جیسے کوئی ڈرائیونگ سیکھ لے پھر وہ ڈرائیونگ کرنا شروع کر دے، ایسا کوئی معاملہ نہیں کر سکتا. اس کی میں مثال دیتا ہوں، جیسا کہ بچے کی پیدائش کے بعد آٹومیٹیکلی عورت کے پستان میں دودھ اتر آتا ہے، اس کا اپنا کوئی اختیار نہیں ہوتا اس دودھ کو اتارنے میں، بالکل اس طرح کے معاملات انبیاء کے ساتھ ہوتے ہیں، ان کا اپنا کوئی اختیار نہیں ہوتا معجزات کے معاملے میں، جب اللہ تعالیٰ چاہتا ہے ان کے ذریعے سے ظاہر فرما دیتا ہے. اور آگے انشاءاللہ آیات بھی آئیں گی جن میں کلیئر کٹ انبیاء کی طرف سے یہ اناؤنسمنٹ ہوئی ہے کہ ہم کیسے معجزہ دکھائیں، ہمارے پاس تو کوئی اتھارٹی نہیں ہے، ہم کیسے دکھا دیں. ہاں یہ بزرگوں بابوں کے بارے میں دعوے کرتے ہیں بالکل جعلی قسم کے، وہ میں نے بتایا اب انشاءاللہ قیامت تک نہیں کریں گے، اب میڈیا آ گیا، اب ان کو یہ بابوں کی چیزیں ویڈیو میں دکھانی پڑیں گی، اور جعلی ویڈیو نہیں ہم دیکھیں گے. آج کل تو وہ ہالی ووڈ والے پتہ نہیں کیا کیا، میرا تو خیال ہے کہ یہ جو بابے بزرگ ہیں ماننے والے ہیں تو وہ تو ہالی ووڈ کی فلمیں دیکھ کے ان کے جو ہیروز ہیں ان کو بزرگ ماننا شروع کر دیں گے جو کچھ انہوں نے ویڈیوز میں کر کے دکھا دیے. تو یہ معاملہ نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ انبیاء کو بھی جو معجزات عطا فرماتا ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہوتے ہیں، جب چاہتا ہے ظاہر فرما دیتا ہے، جب چاہتا ہے ظاہر نہیں فرماتا، خود سے کوئی نہیں کر سکتا. اور اس کی نمائندہ مثال موسیٰ علیہ السلام کا اژدہا والا معجزہ ہے. آپ دیکھیں کہ موسیٰ علیہ السلام نے جب ان کو یہ معجزہ عطا فرمایا گیا اژدہا، آسا کا بن جانے والا، آسا تو ان کے ہاتھ میں تھا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن حکیم میں ڈیٹیل سے آتا ہے کہ یہ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے، تو انہوں نے کہا یہ میرے ہاتھ میں آسا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اسے ذرا زمین پر پھینکو، تو وہ اژدہا بن گیا. تو موسیٰ علیہ السلام ڈر کے وہاں سے بھاگے، یہی رسپانس ہونا چاہیے تھا. اگر یہ موسیٰ علیہ السلام نے خود بنایا ہوتا تو وہ ڈرتے تو نا. یعنی ایک بچہ جو پہلی دفعہ کبھی ماچس کی تیلی کو یوں کر کے جلاتا ہے نا تو اس میں سے آگ نکلتی ہے، وہ ڈر جاتا ہے کیونکہ اس کا پہلا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہوتا. لیکن جب بعد میں اس کو پتا چل جاتا ہے کہ آگ ایسے ہی جلتی ہے، اسے کوئی نہیں فیل ہوتا. پہلے ایکسپیرینس کے وقت کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ اس نے یہ پہلی چیز دیکھی نہیں ہوتی. اگر نبی کو یہ پتا ہو کہ میں یہ آسا پھینکوں گا اور یہ سام بن جائے گا، پھر اسے ڈرنا تو نہیں چاہیے، بھاگنا بھی نہیں چاہیے، اس کو تو اینڈ رزلٹ پتا ہونا چاہیے. اس کا مطلب ہے نبی کے اختیار میں یہ بات نہیں ہوتی. اچھا، اور موسیٰ علیہ السلام کا ایکسپیرینس صرف اس سے یہی تھا کہ یہ اژدہا بنتا ہے. جب فرعونی آپ کے پیچھے آئے، قرآن حکیم میں کئی جگہ یہ واقعہ آیا ہے، سمندر کے کنارے پہنچ کے ساتھیوں نے کہا مروا دیتا ہے موسیٰ علیہ السلام، اگے سمندر، اگے بھی موت ہے پیچھے بھی موت. اب موسیٰ علیہ السلام بھی دل میں ڈر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو وحی کی کہ یہ آسا سمندر پہ مارے، وہ سمندری جھیل تھی جو جن ان ساری جھیلوں کو اب جوڑ کے نہر سویز بنا دی گئی ہے مصر کے اندر. پہلے بہت بڑی بڑی سمندری جھیلیں ہوا کرتی تھی، ان کو کراس کیا جاتا تھا وہ سارے پیچز جوڑ کے. تو اب یہ ایک بہت بڑی، ایک سمجھیں کہ اکانومی کے اعتبار سے مصر کی کمائی جو ہے وہ نہر سویز سے ہے، وہ سمندری جھیل تھی. تو اس میں انہوں ان کو کہا گیا کہ آپ آسا ماریں. اگر ان کو یہ بات پہلے پتا ہوتی کہ آسا مارنے سے سمندر میں راستہ بن جائے گا تو ان کو ڈرنے کی کیا ضرورت تھی، پریشانی کی کیا ضرورت تھی؟ لیکن ان کو یہی پتا تھا کہ یہ صرف اژدہا بن سکتا ہے، اور کوئی کام نہیں کر سکتا، ظاہر کر بھی نہیں سکتا تھا، اللہ تعالیٰ نے جب تک چاہے. وہی آسا جب سمندر پہ مارا وہ راستہ بن گیا. اگر انہوں نے خود بنایا ہوتا تو پہلے ہی آپ مار لیں دے، تو ان کو نہیں پتا تھا کہ یہ کام بھی یہ کر سکتا ہے.
اور اس کے بعد بھی کوئی اس نے اس طرح کا کام نہیں کیا، وہ اسی وقت میں ہی اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر یہ کیپیبلٹی پیدا کر دی۔ تو معجزات بھی دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک معجزہ وہ ہے جو انبیاء کے ساتھ اللہ تعالیٰ پرماننٹلی اٹیچ کر دیتا ہے، جو ہر وقت ان کے ساتھ رہتا ہے معجزہ، لیکن یہ چند ایک معجزات اس طرح کے ہوا کرتے ہیں، جیسا کہ داؤد علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے سورہ سبا کی آیت نمبر 10 اور 11 میں کہ ہم نے لوہا ان کے ہاتھوں میں نرم کر لیا تھا، جیسا کہ یہ آٹا گوندا جاتا ہے اپنی مرضی سے، اس کی آپ پیڑا کر کے اس کی آپ روٹیاں بنا لیں، یا مٹی ہے اس کو گوند کے کوئی بھی اس سے کھلونا بنا لیں، کوئی چیز بنا لیں تو وہ گونتی ہے، اس طرح لوہے میں ہاتھ ڈالتے تھے حضرت داؤد علیہ السلام، تو اس سے زرہ بنایا کرتے تھے، سورہ سبا آیت نمبر 10 اور 11 میں آتا ہے، کیونکہ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے یہ خواہش کا اظہار کیا تھا کہ میں رزق حلال کمانا چاہتا ہوں تو مجھے کوئی ہنر سکھا دے، تو اللہ تعالیٰ ان کو یہ ہنر سکھا دیا۔ اب مجھے بتائیں یہ ہنر وہ حضرت داؤد علیہ السلام کسی اور کو سکھا سکتے ہیں کہ ہاتھ مارے لوہے کے اندر لوہا اتنا سخت ہے کہ وہ آٹے کی طرح؟ نہیں، یہ سیکھا جا ہی نہیں سکتا، یہ خاص معجزہ تھا جو حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے سکھایا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو پرندوں کی بولیاں سکھا دی تھی، تو یہ پرماننٹلی اٹیچ معجزات تھے، وہ جب بھی ہاتھ لگاتے تھے تو لوہا ان کے لیے نرم ہو جاتا تھا، جیسے مٹی گوندنے سے نرم ہو جاتی ہے، اور وہ اپنی مرضی سے اس کے ساتھ ایسا معاملہ کیا کرتے تھے۔ اسی طریقے سے ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی کچھ پرماننٹلی معجزات اٹیچ تھے۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیٹ کے پیچھے بھی دیکھ لیا کرتے تھے، یعنی آپ کی یہاں پیچھے کوئی آنکھ نہیں تھی، انہی دو آنکھوں سے آپ کو 360 ڈگری کا ویژن نظر آتا تھا، ہم تو صرف 180 ڈگری تک بھی مشکل سے دیکھتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے بھی ان دو آنکھوں کے ساتھ دیکھ لیتے تھے، اور یہ پرمانٹلی آپ کے ساتھ اٹیچ معجزہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یوں کھڑے ہوں آپ کو پیچھے سے پتا چل جاتا تھا کون کیا کر رہا ہے، اس لیے بخاری اور مسلم کی حدیث ہے کہ نماز خشوع خضوع سے پڑھا کرو، تمہارا خشوع خضوع مجھ پہ مخفی نہیں ہوتا، یعنی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے ہوتے تھے آپ کو پیچھے نظر آ رہا ہوتا تھا کہ کیڑا کنڈی پہ کھرک کرتا ہے، ہاں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے سے، وہ بخاری مسلم میں حدیث آتی ہے ایک صحابی لیٹ ہو گئے، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پیچھے سے ہی رکوع میں چلتے ہوئے آ کے ملے اور شامل ہو گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیر کر فرمایا کہ میں نے تمہارا نماز میں شوق دیکھا، تو کیسے دیکھ لیا آپ نے؟ کوئی شیشہ لگا ہوا تھا سامنے، کوئی ویڈیو چل رہی تھی، آپ کو پیچھے نظر آ رہا تھا کیڑا کیڑا نمازی لیٹ آ رہا ہے، یہ بھی پتہ پہ لگتا ہے، تو آپ نے فرمایا کہ آندہ اس طرح نہ کرنا، جس سے لوگوں نے جعلی مسئلہ بنا لیا کہ رکوع میں رکعت مل جاتی ہے، آپ نے فرمایا آندہ ایسے نہ کرنا، یہ نہ کہنا اسی ہمیشہ ہی انج کرنا ہے، وہ بیٹھے رہتے نے تراویح بچ بھی جدوں تک امام رکوع نہیں جانا، پائی امام بخاری نے نہ اس کے اوپر باب باندھا ہے، بلکہ جز القرآن میں تو امام بخاری نے اس حدیث سے یہ رزلٹ نکالنے والوں کو کی صحیح کلاس لی ہے کہ خدا کے لیے اس سے یہ رزلٹ نکلتا ہے، یہ بالکل اس طریقے سے اگر مجھے امت کا خیال نہ ہو تو میں مسواک کرنے کا حکم دے دوں، اس سے کوئی یہ رزلٹ نکال دے کہ مسواک بالکل نہیں کرنی چاہیے، یہ رزلٹ نکالیں گے یا یہ کرنی چاہیے کہ یار کرنی چاہیے، اور اس میں تو یہ ذکر ہی نہیں ہے کہ انہوں نے رکعت ملائی تھی یا نہیں ملائی تھی، یا وہ سورۃ الفاتحہ پڑھ کے رکوع میں گئے تھے یا ڈائریکٹ، کیا اس طرح کی ڈیٹیل تو اس میں ملتی نہیں ہے، اور پھر جب آپ نے فرمایا آمدہ ایسے نہ کرنا، وہ تو پھر اسی بھی پنجابی کہنا پول چک معاف ہے، ایک بار ہو گیا تو اللہ تعالیٰ گلا انہوں روٹین بنا لینا، نہیں ایسا نہیں، تو میں ضمناً بتا رہا ہوں۔ اسی طریقے سے بخاری اور مسلم میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینہ مبارک سے خوشبو آیا کرتی تھی، اور صحیح مسلم میں آتا ہے کہ صحابہ کرام علیہم رضوان اس پسینے کو عطر کے طور پہ استعمال کرتے تھے، میں نے اس پہ پورا لیکچر دیا ہے، مسئلہ نمبر 118، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سایہ مبارک کے حوالے سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینہ مبارک کے اعتبار سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیشاب کے اعتبار سے، کیا اہل سنت کا صحیح عقیدہ ہے، صحیح بخاری صحیح مسلم اور باقی اہل سنت کی کتابوں کی روشنی میں، مسئلہ نمبر 118 اہل سنت پاک.com پر۔ تو یہ پرماننٹلی اٹیچ معجزات تھے، باقی کچھ عارضی طور پر معجزات انبیاء کرام علیہ السلام کو عطا فرمائے جاتے ہیں، جیسا کہ میں نے ڈسکس کیا کہ موسیٰ علیہ السلام آسا کو جو اژدہا بنانے والا معجزہ ہے وہ تو تھا، جب وہ پھینکتے تھے بن جاتا تھا، لیکن اس آسا سے پانی میں راستہ نکلنا ہے، یہ بس وہ ایک لمحے کے لیے ہوا، وہ بھی موسیٰ علیہ السلام کو خود نہیں پتا تھا، جب اللہ نے بتایا کہ یہ کر تو ہو جائے گا، بس وہ ایک لمحے کے لیے۔ یہ زیادہ تر معجزات اس طرح کے ہوتے ہیں جو انسٹنٹینیس عارضی طور پر ہوتے ہیں، اور ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے کیس میں تو اس طرح کے کئی معجزات ہیں کہ آپ سے کوئی سوال پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وحی کا انتظار کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بتائے گا تو پھر میں جواب دوں گا۔ اسی کانٹیکسٹ میں سورہ یوسف بھی نازل ہوئی، سورۃ الکہف بھی نازل ہوئی، جس کے اندر وہ سارے واقعات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائے گئے جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھے جاتے تھے، اور اس کا کلائمیکس ہے وہ بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب میں معراج سے واپس آیا تو کافروں نے میری تکذیب کی اور میں اتنا پریشان ہوا، کافروں نے مجھ سے ایسے سوالات پوچھے کہ مجھے جوابات نہیں ان کے آتے تھے. یار ایک شخص ایک رات کے لیے گیا ہے ایک جگہ پر، اب اسے پوچھ رہے ہیں کہ بیت المقدس کے دروازے کتنے ہیں، بیت المقدس کی سیڑھیاں کتنی ہیں، اس کے باہر کے دروازوں کا کلر کیا ہے، اندر سے کیا کلر ہے. میں یہ اکیڈمی کی سیڑھیاں پچھلے 5 سال سے چڑھ رہا ہوں، آپ بھی مجھ سے آج پوچھیں کتنی سیڑھیاں تو میں نہیں بتا سکتا. تو اس طرح کے سوال جب پوچھے تو بخاری اور مسلم کے الفاظ ہیں، میں اتنا پریشان ہوا کہ میں آج سے پہلے نہیں ہوا تھا کہ میں ان کے جواب نہیں دے پاؤں گا تو یہ میری تکذیب کریں گے. تو میں حتیم پہ کھڑا ہوا تو اللہ تعالیٰ نے بیت المقدس کو اٹھا کے میری نگاہوں کے سامنے کر دیا، وہ جو کچھ پوچھتے جاتے تھے میں دیکھ کر اس وقت بتاتا جاتا تھا. ورنہ اگر آپ کے پاس یہ کیپیبلٹی ہوتی کہ آپ خود یوں کر کے بیت المقدس کو 1000 کلومیٹر دور دیکھ سکتے تو آپ دیکھ لیتے کہ تھوڑا میں ہوں چکنا وینچ کر کے تم دس دینا، اس طرح نہیں تھا. اور پھر آپ کہتے ہیں میں پریشان ہوا، تو میں نے اس کے اوپر پورا لیکچر بھی دیا ہے، مسئلہ نمبر 6A اور 6B، علم الغیب سے متعلق، اس عقیدے سے متعلق فرقہ وارانہ نظریات کا تحقیقی جائزہ، اور واقعہ معراج کے اوپر بھی 3 لیکچرز ہیں 1.5 گھنٹے کے، مسئلہ نمبر 126A 126B اور 126C، جسے شوق ہو تو وہ دیکھ سکتا ہے کہ یہ عارضی طور پر اس طرح کے معجزات ہوتے ہیں، غیبی خبریں عارضی طور پر عطا کی جاتی ہیں. اس طرح کی اور مثالیں بھی ان لیکچرز کے اندر میں نے بیان کی ہیں. دوسری اصطلاح ہے کرامت کی. کرامت کا مطلب ہے کسی کا اکرام کرنا، کسی کی عزت افزائی کرنا، کسی کی حوصلہ افزائی کرنا. یہ کسی نبی کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے، کسی غیر نبی کے ساتھ بھی. کوئی دعا کی وہ قبول ہو گئی، یہ کرامت ہے. باقی یہ نہیں ہے کسی کے ہاتھ میں کوئی چیز آئی وہ کر کے دکھا دے گا، اس طرح کا کرامت کا کانسیپٹ نہیں ہے. انشاءاللہ میں اس کو آگے چل کر ڈیٹیل کے ساتھ اس کو ڈسکس بھی کروں گا. اس حوالے سے جو تخت بلقیس والا واقعہ قرآن حکیم میں آیا، موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام والا واقعہ، ویسے میں ان واقعات کو الگ سے لیکچرز میں ڈسکس بھی کر چکا ہوں، لیکن اس پہ بھی انشاءاللہ میں تھوڑا بہت ٹچ ضرور کروں گا. اسی طریقے سے سیدہ مریم کے پاس جو آؤٹ آف سیزن فروٹ آ جایا کرتے تھے ان کے حجرے میں، وہ بھی نبی تو نہیں تھیں، قرآن حکیم میں ذکر موجود ہے. اسی طریقے سے سورۃ الکہف میں اصحاب کہف کو اللہ تعالیٰ نے 309 سال قمری اعتبار سے اور شمسی اعتبار سے 300 سال تک کے لیے سلا دیا. اس طرح کی جو کرامات ہوئی ہیں غیر انبیاء کے ساتھ، انشاءاللہ میں ان کو بھی ڈسکس کروں گا، پھر یہ سارے معاملات کھل کر اس حوالے سے سامنے آ جائیں گے. اور تیسری ٹرم ہے استدراج. معجزہ نمبر 1، نمبر 2 کرامت، اور نمبر 3 ہے استدراج. استدراج یہ ہوتا ہے کہ کسی کافر سے، غیر مسلم سے، کسی فاسق اور فاجر شخص سے کوئی ما فوق الفطرت چیز سرزد ہو جائے بظاہر دیکھنے میں، جس کو ہم انگلش میں الوژن بھی کہتے ہیں، نظروں کا دھوکہ، نظر بندی. جیسا کہ قرآن حکیم میں آیا کہ جادوگروں نے ایسی نظر بندی کی کہ وہ رسیاں پھینکی تو سانپ نظر آئیں. تو اللہ تعالیٰ ماتا ہے ان کو نظر آئیں سانپ، یہ نہیں کہ وہ رسیاں سانپ بن گئی تھی. نا نا بھائی، قرآن حکیم میں سورۃ الحج کے آخری رکوع میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ کوئی ایک مکھی بھی نہیں بنا سکتا، سانپ تو بہت بڑی چیز ہے. تو انہوں نے سانپ بنا نہیں دیے تھے، الوژن کر دی تھی، نظر بندی کر دی تھی، گویا کہ رسیاں ان کو سانپ نظر آئیں، ایکچولی وہ سانپ ہے نہیں تھی. آج کل بھی اس طرح کا الوژن ہوتا ہے. یہ ڈیوڈ کاپر فیلڈ کی آپ اگر ویڈیوز دیکھیں، پورا اسٹیچو آف لیبرٹی غائب کر دیا ہے الوژن کر کے، وہ ویڈیوز کے ذریعے دیوارے چین میں سے گزر گیا ہے، آرا چلایا، 2 ٹکڑے کر کے جڑ کے. اچھا وہ خود بھی، ورنہ تو یہ پاکستان کے تو سارے بزرگ پرستوں کو چاہیے اس کو وقت کا غوث مان لیں، ٹھیک ہے، جو سامنے کر کے بتا رہے ہیں ساری چیزیں. اچھا وہ بھی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں نے فزیکلی اسٹیچو آف لیبرٹی غائب نہیں کیا، لیکن یہ الوژن ہے. وہ اس کو الوژن کہتا ہے، اس کو جادو نہیں کہتا، اس کو کرامت نہیں کہتا. لیکن پاکستان کے لوگوں کو بھی شاید پتا نہیں، ویڈیوز عام ہوں گی تو شاید اس کو بزرگ، تھوڑی سی داڑھی رکھ لے، چٹا تو پہلے ہی ہے، دورانی چہرہ تو ہے، پگڑی چگڑی بھی پال ہوئے، تو جناب بزرگ ہے، انہوں بھائی وہ ویڈیوز بنانے ضرورت نہیں تھے، پاکستان آ جاؤ تو ایڈے جناب چندا. تو اس طرح سے سارے لوگ تیار بیٹھے ہوئے نا، ٹھیک ہے، کیونکہ لوگوں کا تو کرائیٹیریا یہی ہے نا. تو الوژن اس طرح کی جو نظر بندی والی چیزیں ہیں، یہ بالکل جو ہے وہ کوئی دلیل نہیں ہوتی ہے، نہ کرامت ہے، نہ یہ معجزہ ہوتا ہے. اور میں اس میں وہ ایک بڑا تلخ جملہ بولا کرتا ہوں کہ بھائیوں، اگر سارے دنیا کے بزرگ اور یہ سارے اس طریقے سے جادوگر مل کے ہماری نظر بندی اس طرح کی کر دیں کہ ہمیں یہ چاند 2 ٹکڑے کرتا ہوا دکھا دیں، سورج واپس پلٹا ہوا دکھا دیں، اور اس کے جواب میں ہم سے یہ ڈیمانڈ کریں کہ بھائی آپ 2 جمع 2 کو 5 کہنا شروع کر دیں، تو آپ کہیں گے کیوں؟ آپ کو پتا ہے کہ بھائی یہ جو کچھ آپ کر رہے ہیں یہ اپنی جگہ، لیکن 2 جمع 2 4 ہی ہوتے ہیں بھائی. اچھا 2 جمع 2 4 ہوتے ہیں،
تو کتاب و سنت کے جو دلائل ہیں وہ محکم نہیں ہوتے؟ یعنی کتاب و سنت کے دلائل کی حیثیت دو جمع دو از اکول ٹو چار والی بھی نہیں ہے، یعنی میتھمیٹکس کے فارمولے والی. ہمیں کہتا ہے بزرگ نے کرتا جی اون کے کریے جی، پھر تہاڈے بزرگ نے خدا مان لیے، نعوذ باللہ، گل تے کتاب و سنت ہوئے گی. ایاک نعبد و ایاک نستعین ہی پڑھیں گے ہم، ہم نے شیروں کے اوپر تو نہیں باتیں ماننی، آپ جو مرضی کر کے دکھا دیں. اگر دو جمع دو چار رہتا ہے نا تو کتاب و سنت بدرجہ اولا اسی طریقے سے حق رہتا ہے. اور پھر بھی اگر ان کو سمجھنا ہے تو پھر میری طرف سے ایک پھکی اینٹی وینم الزامی جواب کے طور پر بھی لے لیں، اور یہ سخت جواب لے لیں کہ میں ان سارے بزرگوں کو چیلنج کرتا ہوں. یہ جو کہتے ہیں نا ہم لوگوں کے دلوں کے حال جان لیتے ہیں، اور یہ بھائی نباز ہوتے ہیں، یہ لوگوں کے ساتھ کتنی دفعہ ملتے ہیں ان کو پتا چل جاتا ہے کوئی نوجوان آیا تو یا وہ بی ایچ کمپارٹ آئی ہوئے گی، یا وہ رشتہ نہیں ہوتا ہوئے گا، یا نوکری نہیں لبھی ہوگی، ترائی کام ہوں گے، لگ گیا تو تکا، تیر نہ لگا تو تکا. اس طرح کے وہ تکے لگا کے وہ کہتے ہیں بزرگوں نے دل کا حال جان لیا. تو میں ان کو پھر پھکی دیتا ہوں، سارے بزرگ جمع کرے. دل کا حال تو بہت دور کی چیز ہے. میں اپنا ایک میکینیکل انجینئرنگ کا مشین ڈیزائن کا فارمولا ان کو کاغذ کے اوپر لکھ کے دیتا ہوں، کاغذ کے اوپر، یہ دیکھ کے نا سارے بزرگ وہ پڑھ کے بتا دیں مجھے لکھا کیا ہوا ہے. دل کا حال تو بڑی دور کی بات ہے، جس میں کچھ جو ہے وہ فیکٹرز لیٹن لینگویج کے ہوں گے، کچھ جو ہے فرینچ لینگویج کے ہوں گے، کچھ گریک کے ہوں گے. میں کہتا ہوں کہ وہ میں یہ نہیں پوچھوں گا یہ فارمولا کس چیز کا ہے، ہوتے وہ کدے بھی نہیں دس سکتے، مطلب صرف پڑھ کے بتا دیں لکھا کیا ہوا ہے. تو آپ کا کیا خیال ہے یہ بتائیں گے؟ ویسے میں نے جن سے پوچھا ہے نا انہوں نے کہا جی بزرگوں کو پوچھنے کی ضرورت نہیں، سانو پتا نہیں پڑھ سکتے، اور آپ ہی کہتے ہیں نہیں پڑھ سکتے. تو بھائی دل کا حال کون جان سکتا ہے؟ اس طریقے سے اندازے کرتے ہیں تو دل کا بھی کہتے ہیں ڈال لیتے ہیں. تو دل میں ہم یہی فارمولا لے کے جاتے ہیں، وہ پڑھ کے بتائیں کیا ہم نے کون سا فارمولا سوچا ہوا ہے، تو اسی تک کے نہ پڑھ سکتے. تو یہ سب کی سب فراڈ چیزیں، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ بالکل قرآن حکیم میں واضح فرماتا ہے ولا تکف ما لیس لک بہ علم، انسان کسی چیز کی پیروی اس وقت تک مت کر جب تک کہ تیرے پاس ڈیفینیٹ علم نہ اس کے بارے میں آ جائے. ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسؤولا، بے شک کان، آنکھیں اور عقل، دل یا دماغ، کوئی بھی چیز ہو، اس کے بارے میں تم سے پوچھا جائے گا کہ ان تین انسٹرومنٹس کو یوز کر کے تم نے حق بات حاصل کرنے کی کوشش کیوں نہیں کی. اسی لیے میں نے بھائیوں پورا لیکچر ریکارڈ کروایا ہے، مسئلہ نمبر 39، علم وحی اور علم سائنس کی اہمیت اور ان کا دائرہ کار. علوم دو ہی ہیں جن کو کتاب و سنت مانتا ہے، ایک ریویلڈ نالج ہے وحی کا علم جو انبیاء کے ذریعے عطا ہوتا ہے کتاب و سنت کے ذریعے، دوسرا ہے ایکوائرڈ نالج، دا نالج اوبٹینڈ تھرو آبزرویشنز اینڈ ایکسپیریمنٹس از نون ایز سائنس، سائنس کا علم جو اسٹیبلش سائنس ہے. اس کے علاوہ اور کوئی علم نہیں ہے جس کو کتاب و سنت علم مانے. یہ دو ہی علوم ہیں. آگ جلاتی ہے، کتاب و سنت میں نہ بھی لکھا ہو، پیٹرول آگ کو بھڑکا دیتا ہے، کتاب و سنت میں کہیں نہیں لکھا ہوا. پیٹرول کا تو پہلا کنواں تیل کا 1748 میں پنسلوینیا امریکہ کی ریاست میں پہلا کنواں جو ہے اس وقت دریافت ہوا ہے، اس سے پہلے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ زمین کے اندر تیل بھی موجود ہے. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک زمانے میں جس تیل کا ذکر آتا ہے اس تیل سے مراد یہ والا تیل نہیں ہے، وہ جو ہے وہ کھانے والا تیل ہے، زیتون کا تیل، سرسوں کا تیل، وہی دیا بھی جلایا جاتا تھا، کھایا بھی جاتا تھا. یہ مٹی کا تیل تو یہ 250-300 سال پہلے کی بات ہے، اس سے پہلے دنیا کو پتہ ہی نہیں تھا. اس وقت یہ دریافت ہوئے، زمین کے اندر کیسے کیسے خزانے موجود تھے، اللہ تعالیٰ نے پوشیدہ کیے ہوئے تھے. اس وقت تو ہمارے بزرگوں کو بھی یہ باتیں نہیں پتا تھی، تو اگر بزرگ کچھ کر سکتے تھے تو اس وقت زمین سے تیل ہی نکال کے بتا دیتے، وہ بھی گوریا نہیں کڈیا. یہ پتہ دل دال جان لینا زمین تو تیل کاٹ کے دس دیں. تو یہ بات ہے، یہ سب کی سب چیزیں جو ہیں بالکل فراڈ، جھوٹ کے اوپر چل رہی ہوتی ہیں، ان کی کوئی حقیقت نہیں ہوتی ہے. اب بھائیو آخر میں میں چار وہ کراس ریفرنسز کور کروں گا، باقی انشاءاللہ اگلی دفعہ ہم ڈسکشن کریں گے. اور پانچواں کراس ریفرنس پھر اگلی دفعہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ منہ مانگے معجزات کیوں نہیں دکھاتا، اس کے پیچھے کیا حکمت ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ چاہتا تو وہ 9 معجزات میں سے کوئی ایک معجزہ دکھا سکتا تھا، لیکن نہیں دکھایا، اس کی حکمت کیا ہے وہ آیات کے ذریعے پھر بتائی جائے گی انشاءاللہ اگلی دفعہ، کہ اگر منہ مانگا معجزہ دکھا دیا جائے اس کے بعد کوئی ایمان نہ لائے پھر اسی وقت اس پہ عذاب آ جاتا ہے، اور اگر وہ عذاب آ جاتا تو آج خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہ ہوتے، وہ اس عذاب میں ہلاک ہو چکے ہوتے ابو جہل کے ساتھ ہی. تو یہ اللہ کی رحمت تھی کہ مہلت دی گئی، معجزات نہیں دکھائے گئے منہ مانگے، تاکہ ان کو مہلت مل جائے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ایمان میں داخل ہوں. اس حوالے سے انشاءاللہ اگلی دفعہ آیات آئیں گی. یہ پہلے چار کراس ریفرنسز ہم جلدی جلدی کور کر لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلا کراس ریفرنس ہے سورہ یونس کی آیت نمبر 20، بالکل عقیدے کو کلیئر کر دے گی. وَيَقُولُونَ لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ، اب آپ کو یہ باتیں سمجھ آئیں گی. اور یہ کافر کہتے ہیں
کہ اس نبی کو اس کے رب کی طرف سے کوئی معجزہ کوئی نشانی کیوں نہیں دی گئی، وہ فزیکل معجزات مانگتے تھے. فقل انما الغیب للہ، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تم فرماؤ کہ غیب کا علم تو اللہ کے پاس ہے، یہ تو غیبی فیصلے ہیں، اللہ جب چاہے گا معجزہ ظاہر کر دے گا، میرے اختیار میں ہوتا تو میں دکھا دیتا. فانتظروا، تو تم بھی انتظار کرو، وانی معکم من المنتظرین، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں ہوں کہ کب اللہ میرے ذریعے سے معجزہ ظاہر کرے، میرے اختیار میں نہیں. اب مجھے بتائیں یہ بابے جو کہتے ہیں ایک نگاہ ماری، او خدا دا ناجے پائی، عقل دے ناخن لو، چوٹ فراڈ، یہ آپ لوگوں کے ساتھ دھوکہ کیا جا رہا ہے. کلیئر کٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ریفرنس سے بتا دیا گیا، اے نبی تم فرماؤ کہ میں بھی انتظار میں ہوں کہ اللہ تعالیٰ جب چاہے گا معجزہ ظاہر کرے گا، میرے بھی اختیار میں نہیں ہے. دوسرا کراس ریفرنس سورہ آل عمران کی آیت نمبر 183 اور 184، الذین قالوا ان اللہ عہد الینا، اور یہ لوگ وہ ہیں یعنی یہ یہودی خصوصاً، وہ کہتے ہیں کہ اللہ نے تو ہم سے یہ وعدہ لیا تھا، اللہ نؤمن لرسول، کہ ہم اس وقت تک کسی رسول پر ایمان نہیں لائیں گے، حتی یأتینا بقربان تأکلہ النار، جب تک کہ وہ ایک معجزہ ایسا کر کے ہمارے سامنے نہ دکھا دے کہ وہ قربانی کرے اور آسمان سے ایک آگ آئے اور اس قربانی کو کھا جائے. یہ معجزہ ہوتا تھا بنی اسرائیل کے پیغمبروں کے ساتھ کہ لوگ قربانی کر کے سامنے رکھتے تھے، آسمان سے ایک غیبی آگ آتی تھی اور اس کو جال جلا کر راکھ کر دیتی تھی، یہ ثبوت ہوتا تھا کہ اس کی قربانی قبول ہوگی ہے. یعنی یہ اتنا فزیکل، شکر ہے یہ ہمارے کیس میں نہیں ہے، ورنہ یہ اتنے جو آج کل لوگ یہ جو 40-40 لاکھ کے بیل خرید کے اور بڑی جو ہے وہ ٹی وی پہ اپنی ویڈیوز چلا رہے ہوتے ہیں کہ بڑے ہم نے اخلاص کے ساتھ یہ کام کیا ہے، اور جناب پتہ لگتا ہے جناب لے آ کے وہ بیل جنوں کو کے رکھ دے تو کوئی آگ ہی نہ آندی، غائب ہی نہ ہوتا، تو سارا پول چٹا بٹا کھل جاتا نا کہ قربانی قبول ہی نہیں ہوئی ہے. تو اب یہ یہودی کہتے تھے کہ ہم اس وقت تک پیغمبر پر ایمان نہیں لائیں گے جب تک یہ پیغمبر وہ معجزہ کر کے نہ دکھا دے جو کہ ہمارے پیغمبروں کو دیا گیا تھا، کہ آسمان سے غیبی آگ آتی تھی اور جلا کر راک کر دیتی تھی ہر چیز کو. اندازہ کریں آپ، قل قد جاءکم رسل من قبلی، اب جواب ذرا سنیے، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے کہ بے شک اللہ تعالیٰ کے رسول تمہاری طرف اس سے پہلے جو آئے تھے، بنی اسرائیل کے اپنے پیغمبر، من قبلی، مجھ سے پہلے جو رسول تمہارے پاس آئے ہیں، بالبینات، وہ روشن دلائل بھی لے کر آئے تھے، وہ بالذی قلتم، اور وہ معجزہ بھی ان کے ساتھ تھا جس کا تم مجھ سے ڈیمانڈ کر رہے ہو، ان کے پاس تو یہ معجزات موجود تھے. فلما قتلتموہم ان کنتم صادقین، تو تم نے اپنے ان نبیوں کو کیوں قتل کر دیا اگر تم سچے ہو. دل بےمان تے اچتا ٹیر، اگر تم مننے والے ہوندے انہاں نبیوں تے بندے نا جنہوں نے معجزہ کر کے دکھایا، تے منو اج کہہ رہے ہو کہ میں یہ معجزہ آپ کو کر کے بتا دوں، تو جو مجھ سے پہلے انبیاء یہ معجزہ کر کے دکھاتے رہے ان کو تو تم قتل کرتے رہے ہو. حضرت زکریہ علیہ السلام کو، حضرت یحییٰ علیہ السلام کو قتل نہیں کیا، انہیں یہودیوں نے خود اپنے پیغمبروں کو قتل کیا. یہ صحیح وہ اینٹی وینم ہے، الزامی جواب ہے. فَإِن كَذَّبُوكَ، تو اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہ آپ کا انکار کریں، آپ کو جھٹلائیں، فَقَدْ كُذِّبَ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ، تو بے شک آپ سے پہلے بھی جو رسول گزرے ہیں ان کو بھی جھٹلایا گیا ہے. جاؤوا بالبینات، جو کہ آئے تھے روشن دلائل لے کر، والزبر، اور صحیفے لے کر، والکتاب المنیر، ان کے پاس روشن کتابیں تھیں. انہوں نے اپنے جو یہودی بزرگ تھے، جو یہودیوں کے اندر پیغمبر اللہ نے بنا کر بھیجے، ان کو تو مانا نہیں ہے، تو اے نبی اگر آپ کو نہیں مان رہے آپ ٹینشن نہ لیں، دل برمان تے اچتا ٹیر، ان کی نیت ہی نہیں ماننے کی. سوئے ہوئے شخص کو تو آپ جگا سکتے ہیں، جو بندہ آنکھیں بند کر کے لیٹا ہے اس کی نیت ہی نہیں ہے اٹھنے کی، آپ اس کو کیسے اٹھا سکتے ہیں. اللہ اکبر. تیسرا کراس ریفرنس ہے سورۃ النساء کی آیت نمبر 153، یسألوک اہل الکتاب، یہ اہل کتاب جیوز اور کرسچنز آپ سے ڈیمانڈ کرتے ہیں معجزہ، کیا کرتے ہیں؟ ان تنزل علیہم کتابا من السماء، کہ آپ آسمان سے کوئی کتاب نازل کریں. وہ کہتے تھے کہ دیکھو موسیٰ علیہ السلام کو بھی ایک تختیاں دی گئی تھی، آپ بھی ہمارے سامنے جو ہے نا ایسے آسمان سے کتاب لے کر اتریں، جو ہم نے پچھلی آیات بھی پڑھی سورہ بنی اسرائیل، کہ ہم آپ کا اس وقت تک اترنا نہیں مانیں گے جب تک آپ کے ہاتھ میں کتاب نہ ہو. تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ سے اس طرح کا معجزہ ڈیمانڈ کر لیں. فقد سالو موسیٰ اکبر من ذالک، موسیٰ علیہ السلام سے تو انہوں نے اس سے بھی بڑا معجزہ مانگ لیا تھا، تو انہوں صرف کہہ رہے نا کتاب لے آ کے دسو، تو موسیٰ علیہ السلام سے انہوں نے اس سے بھی بڑا معجزہ مانگا تھا. وہ کیا مانگا تھا؟ فقالوا ارن اللہ جہرتن، کہ اللہ تعالیٰ کو ہمارے سامنے عیانن لے آؤ.
یہ تو کہنا کتاب لے کے آؤ، کہتے تھے اللہ نو سامنے لے کے آؤ پھر منانگے اللہ نو. اللہ اکبر. فاخذتهم الصاعقه، تو انہیں چنگھاڑ نے، ایک کڑک نے آ پکڑا، بظلمہم، ان کے اس ظلم کے سبب، ثم اتخذوا العجل، اس کے بعد انہوں نے بچھڑے کو پکڑ لیا معبود کے طور پر، نعوذ باللہ، من بعد ما جاءتهم البینات، بعد اس کے کہ ان کے سامنے اتنی روشن نشانیاں لا کر رکھی گئیں، اس کے باوجود انہوں نے بچھڑے کے ساتھ یہ والا معاملہ کیا. فعفونا، تو ہم نے ان سے درگزر کیا، لیکن درگزر اتنا آسان نہیں ہوا تھا. 70,000 یہودی ایک دن میں قتل ہوئے تھے، قتل مرتد کی سزا ان پہ اپلائی کی گئی تھی، جن جن لوگوں نے بچھڑے کو خدا بنایا تھا ان کی توبہ قبول پھر اس طرح ہوئی تھی جو سورہ بقرہ میں آتا ہے کہ پھر اپنوں کو قتل کرو، تو ہر قبیلے والے نے اپنے وہ مرتدین قتل کیے تھے. تو ہر گناہ کی توبہ کا ڈفرینٹ طریقہ ہے. چور کی توبہ اسی وقت قبول ہوگی جب اس کے ہاتھ کٹیں گے، اگر وہ پبلکلی رپورٹ ہو گیا ہے عدالت کے اندر. اگر ابھی عدالت میں کیس نہیں کیا اور چور نے جا کے معافی مانگ لی جس کا مال چوری کیا اور مال واپس کر دیا، پھر ہاتھ نہیں کٹیں گے، لیکن پبلکلی رپورٹ ہو گیا، اب معافی مانگنے سے بھی وہ معاف نہیں ہو سکتا، ہاتھ کٹیں گے. اس طریقے سے قتل مرتد کی سزا ان پہ اپلائی ہوئی. تو یہ جو اللہ تعالیٰ نے درگزر فرمایا، یعنی دنیا میں تو قانون لگ گیا، آخرت کے لیے پھر معافی ہے ان کی. عن ذلك، اس معاملے میں اللہ تعالیٰ نے ان سے درگزر فرمایا. وآتینا موسیٰ سلطانا مبینا، اور موسیٰ علیہ السلام کو ہم نے کھلی نشانیاں عطا فرمائی تھی معجزات کی شکل میں. چوتھا کراس ریفرنس آج کا آخری ہے، اور یہ ہے قرآن حکیم میں ذروۂ سنام، ایپیکس اور چوٹی ہے معجزات کے اعتبار سے، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ٹینجیبل فارم میں، فزیکل فینومینا آف نیچر کو، قانون قدرت کو توڑنے والا کوئی بھی معجزہ دعوی نبوت کے طور پر نہیں دیا گیا سوائے اس القرآن کے. اور اس میں جس سخت انداز کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے کافروں کو ڈانٹ پلائی گئی ہے، اس سے سخت انداز قرآن حکیم میں موجود نہیں ہے. اور یہ یقین کریں، جب یہ میں آیات پڑھتا ہوں تو کانپ اٹھتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا بے پرواہ ہے، کتنا بے پرواہ. اگر کسی نے حق قبول کرنا تو اسی قرآن کو ہی معجزے کے طور پر قبول کرے، نہیں کرنا دفع ہونا ہے تو جائے دوزخ میں، اللہ تعالیٰ کو کسی کی کوئی پرواہ نہیں ہے. سورۃ الانعام آیت نمبر 33 سے لے کر 37 تک. قد نعلم انہ لیحزنک الذی یقولون، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے علم میں ہے کہ ان لوگوں کی باتیں آپ کو غم پہنچاتی ہیں. کیا وہ کہتے ہیں معجزہ کر کے دکھاؤ، معجزہ کر دکھاؤ. حضور کے بھی دل میں یہ بات آ جاتی تھی صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ تعالیٰ دکھائی دے نا وہ معجزہ، اگر مجھ سے اگلے انبیاء کو دیا تو ان کو بھی یہ معجزہ کر کے دکھا دے، ٹینجیبل فارم میں، فزیکل فینومینا آف نیچر کو توڑنے والا، قانون قدرت کو توڑنے والا. تو اے نبی، ہمیں پتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اب دونوں طرف سے، وہاں سے کافروں کی باتیں سن رہے ہیں، یہاں سے اللہ تبارک و تعالیٰ بھی کہہ رہے ہیں کہ معجزہ صرف قرآن ہے. ان شاء اللہ اگلی دفعہ آیات آئیں گی، اس کے علاوہ کوئی معجزہ نہیں ہے ان کافروں کی ڈیمانڈ کے اوپر. تو ہمیں خوب علم میں ہے کہ آپ کو جو غم پہنچتا ہے ان کی باتوں سے، وہ باتیں کرتے ہوں گے کہ ایم ہی لگا رہتا ہے بالکل. اور یہ پیچھے آپ نے آیات سنی بھی ہے نا کہ وہ کہتے ہیں جو تجھے زوم ہو گیا، اتنے عرصے سے دھمکیاں لگا رہا ہے، لانا عذاب وہ کدھر ہے، 13 سالہ مکی دور، 2/3 قرآن نازل ہو چکے، عذاب تو کوئی نہیں آیا. اللہ اکبر. فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ وَلَٰكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ. تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کیوں ٹینشن لیتے ہیں، یہ آپ کا انکار نہیں کر رہے بلکہ یہ تو اللہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کر رہے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ کو اگر اس معاملے میں کوئی ٹینشن کی ضرورت تھی یا کسی اس بات کو برا منانے کی ضرورت تھی تو اللہ تعالیٰ اس بات کا برا مناتا، یہ آپ کا تو انکار نہیں کر رہے، دراصل یہ اللہ کی آیات کا انکار کر رہے ہیں. وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ، اور بے شک آپ سے پہلے بھی کئی رسولوں کا انکار کیا گیا ہے، کوئی یہ بھی معاملہ ایسا نہیں ہے کہ جو نیا ہوا ہو. فصبروا، تو انہوں نے صبر کیا، علی ما کذبوا، اس پر جو کہ ان کو جھٹلایا گیا. وعوذوا، اور انہیں اذیتیں دی گئیں. حتی اتاہم نصرنا، یہاں تک کہ ہماری مدد ان کی مدد کو آ پہنچی. ولا مبدل لکلمات اللہ، تو اللہ تعالیٰ کے کلمات نہیں بدلیں گے. یعنی یہ اللہ کی سنت ہے کہ یہ ساری تکلیفیں آپ کو بھی گزارنی پڑیں گی، آپ کو بھی کافروں کی باتیں سننی پڑیں گی، پھر اللہ تعالیٰ کی مدد آئے گی، جیسا کہ اگلے انبیاء اکرام کے ساتھ ہوا. اور اللہ تعالیٰ ہمارے، آپ کے پاس کئی انبیاء کی اس طرح کے واقعات آ چکے ہیں. ہمارے نوح علیہ السلام، ہمارے بندے کو دیکھو، 950 سال تک اس نے تکلیفیں اٹھائی ہیں، وہ بھی تو آخر انسان تھے، ان کا دل نہیں دکھتا تھا. تو آپ کے سامنے انبیاء کی خبریں موجود ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم دل برداشتہ نہ ہو، صبر کریں جس طرح کے اگلے انبیاء نے کیا. یہ اللہ کی سنت ہے،
تکلیف کے بعد، انما العسر یسرا انما العسر یسرا، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. اللہ اکبر. ولقد جاءک من نبأ المرسلین، اور بے شک آپ کے پاس انبیاء کی خبریں آ بھی چکی ہیں. اتنے یعنی اس کے پس منظر میں آپ دیکھیں نا کتنا قرآن نازل ہو چکا ہے، آدھے سے زیادہ قرآن مکی قرآن نازل ہو چکا ہے، اس میں اتنے واقعات موجود ہیں اگلے انبیاء اکرام علیہ السلام کے. اب وہ سخت ترین آیت آ رہی ہے. وَإِن كَانَ كَبُرَ عَلَيْكَ إِعْرَاضُهُمْ، اور اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اگر ان کا حق بات کو قبول نہ کرنا اور آپ کو پیغمبر نہ ماننا، آپ سے اعراض کرنا آپ کو اتنا ہی برا لگتا ہے، فَإِن اسْتَطَعْتَ، تو اگر آپ کے اندر کوئی ایسی طاقت موجود ہے نا، آپ کے اندر کوئی کیپیبلٹی ایسی موجود ہے، کمپیٹنسی ہے، ان تبتغی نفقا فی الارض، کہ آپ زمین میں کوئی سرنگ نکال سکتے ہیں تو آپ سرنگ نکال لیں، او سلما فی السماء، یا آسمان میں کوئی سیڑھی لگا لیں، فتأتیہم بآیۃ، تو آپ لا کے کوئی معجزہ ان کو دکھا دیں. ہم نے تو کوئی معجزہ نہیں دکھانا ہے، یہ معجزہ صرف قرآن ہی ہے. دیکھیں کتنے سخت الفاظ ہیں. اے نبی کوئی زمین میں سرنگ تلاش کر کے کہیں سے نکال سکتے ہو معجزہ، تم نکال کے دکھاؤ. آسمان پہ سیڑھی لگا سکتے ہو، لگا کے ان کو معجزہ دکھاؤ، ہم نے نہیں دکھانا. کہاں سے دکھانا تھا؟ اب بیسیکلی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے کافروں کے اوپر غصہ نکالا جا رہا ہے. ولو شاء اللہ لجمعہم علی الہدیٰ، اگر اللہ تعالیٰ زبردستی ہی ہدایت دینا چاہتا سب کو ہدایت پہ جمع کر دیتا، آنے واحد میں سارے ابوبکر عمر عثمان و علی رضی اللہ عنہم اجمعین بن جاتے. اللہ کے لیے کوئی مشکل تھا؟ زبردستی اگر ہدایت دینا چاہتا دی نہیں ہوئی ہے، کروڑوں اربوں فرشتوں کو دی ہوئی ہے، کروڑوں اربوں فرشتوں کو. بخاری میں آتا ہے کہ بیت اللہ شریف کے اوپر بیت المعمور ہے، روزانہ 70,000 فرشتے اس کا طواف کرتے ہیں، اور جو ایک دفعہ کرتا ہے قیامت تک اس کی باری نہیں آئے گی. اتنے فرشتے ہیں، آپ کے سارے کیلکولیٹر کمپیوٹر فیل ہو جائیں، 70,000 دفعہ روزانہ، اور دوبارہ باری نہیں آتی. تو اللہ تعالیٰ چاہتا فرشتوں کو بھی تو بنایا، اللہ تعالیٰ کر سکتا تھا سب کو ہی زبردستی ہدایت دے دیتا. فلا تکونن من الجاہلین، تو اے نبی تم تو جذباتی نہ ہو. میں نے اب اس کا ترجمہ ادبن جو ہے وہ جذباتی والا کیا ہے. بیسیکلی آپ کے ذریعے سے کافروں کو سنایا جا رہا ہے کہ آپ تو اس طرح کی باتیں نہ کریں، کیوں آپ ٹینشن لیتے ہیں؟ انہوں نے بات ماننی ہے تو مانے، نہیں ماننی تو جائیں دفاع ہو. آپ کیوں جذبات میں آتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صبر کیجیے. اور اب وہ یونیورسل ٹروتھ بھی بتا دیا گیا، انما یستجیب الذین یسمعون، حق بات تو صرف وہی لوگ قبول کرتے ہیں جو بات سنتے ہیں. جو بندہ بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے، وقال الذین کفروا لا تسمعوا لہذا القرآن، کافر کہتے ہیں قرآن نہ سنا کرو، والغو فیہ لعلکم تغلبون، جب قرآن پڑھا جائے اس میں شور مچا دیا کرو تاکہ تم غالب آ جاؤ. یہاں بھی ابھی تک یہی صورتحال ہے، کہیں بھی حق بات ہو رہی ہو تو پہلی بات یہ کی جاتی ہے یہ نہیں فلانے دی گل نہیں سننی. میرے میں تو اس سے پریکٹیکلی گزر رہا ہوں. انبیاء اکرام علیہ السلام کا نام لینے والا ایک جو ہے وہ چھوٹا سا خادم ہوں میں، ہمارے بارے میں کتنا مشہور کر دیتے ہیں، نام علی دے درس نہ جاؤ دی گل نہ سنو. یہ ہمیشہ سے یہ معاملہ ہوتا، ان کو پتا ہے کہ یہ معاملات ہوں گے، جب لوگ بات سنیں گے تو حق قبول کریں گے الحمدللہ، اور لوگ قبول کرتے ہیں. میں درس کے شروع میں بتا رہا تھا کہ پچھلی دفعہ ہماری حاضری تھوڑی تھی، 50 کے قریب لوگ تھے، تو مجھے بڑا ایک قلق تھا. میں نے کہا یار اتنی محنت سے کوشچن آنسر سیشن کیا ہے، تو ابھی ہفتہ پورا نہیں گزرا اس کی اپلوڈنگ کو، تو 15,000 سے زیادہ لوگ نیٹ کے اوپر فیس بک کے ذریعے وہ چیزیں دیکھ چکے ہیں جو ہمیں رپورٹ ہے. فیس بک واٹس ایپ پہ علیحدہ سے چل رہے ہیں، اور آگے کلپس جتنے جا رہے ہیں وہ علیحدہ چیز ہے. تو حق بات دنیا میں پھیلتی ہے، لوگ قبول کرتے ہیں الحمدللہ. ہزاروں ای میلز مجھے آتی ہیں جس میں لوگوں نے حق قبول کیا ہے الحمدللہ، فرقہ واریت کی لانت سے نکل کر، کیونکہ اسلام جمع فرقہ از اکول ٹو زیرو، فرقے بنیں گے اسلام میں رزلٹ زیرو آئے گا. اسلام میں فرقہ واریت حرام ہے، یہ کلیئر کٹ قرآن کا ڈسیزن ہے. ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا لست منہم فی شیء، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے دین میں فرقے بنا لیے اور اپنے آپ کو گروہوں میں بانٹ لیا، آپ کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، ان کا معاملہ اللہ کے سپرد ہے، وہ قیامت والے دن ان کو ان کے کردود بتا دے گا. پھر آیا واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اللہ کی رسی یعنی قرآن، صحیح مسلم میں غدیر خم کی حدیث میں ہے، قرآن ہے یہ، اہل بیت کا احترام کرو اور قرآن کو پکڑو، اس کو مضبوطی سے پکڑ لو اور آپس میں فرقوں میں مت بٹو. لیکن مولویوں کی تسلی نہیں ہوتی جب تک فرقوں کے نام مسجدوں کے باہر لکھ دو. تو یہ ایک ایسی لعنت ہے جو بڑی میٹھی پوڑیا کے ساتھ لوگوں کے اندر ہضم ہو گئی، کہ انہوں نے کہا ٹھیک ہے باقی قرآن کے احکام مان رہے ہیں، اس کو نہ بھی مانا تو کیا ہوا. اللہ اکبر. تو حق بات وہی قبول کرتے ہیں جو بات سن لیتے ہیں. والموتا یبعثہم اللہ ثم الیہ یرجعون، اور مردوں کو تو اللہ تعالی ہی اٹھائے گا قیامت والے دن،
اور اللہ کی طرف وہ لٹائے جائیں گے, لیکن اس وقت کیا فائدہ ہوگا؟ یہاں عقل کے مردہ بات ہو رہی ہے. وہ پھر سورۃ الملک میں آ گیا, وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في اصحاب السعير. اب وہ آخرت میں جب اٹھیں گے کہیں گے کاش دنیا میں ہم نے اپنی عقل استعمال کی ہوتی اور بات سن لی ہوتی, آج ہم اصحاب سعیر نہ ہوتے, دوزخ والوں میں نہ ہوتے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فاعترفوا بذنبهم, ان پر پھٹکار ہو, انہوں نے اپنے اصلی جرم کا اعتراف کر لیا ہے. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعیر, تو ان دوزخ والوں پر پھٹکار ہو جنہوں نے اب جرم کو مان لیا کہ گال دنیا سن لی ہوتی. سن سنا کے سننی نہ ہوتے, پڑھ پڑھا کے سننی ہوتے, بکش مسلمان ہوتے. سن سنا کے تو ٹنی ہو گے, سننی نہیں ہونے لگے. سنی وہ ہے جو کتاب و سنت پہ عمل کرنے والا ہے. یہ سنی اہل سنت منہج کی بات کروں, فرقے کے طور پر نہیں, فرقہ واریت اسلام میں حرام ہے, ایز اے منہج کی بات کروں. جب ہم رافدیوں کے گیسٹ بات کرتے ہیں تو اہل سنت کے منہج کی بات کر رہے ہیں. اللہ اکبر. وقالوا لولا نزل علیہ آیۃ من ربہ, پھر وہی بات آ گئی. اور یہ کافر کہتے ہیں اس نبی کو کوئی معجزہ کیوں نہیں دیا گیا اس کے رب کی طرف سے؟ وہی فزیکل معجزہ, قرآن نہیں, فزیکل معجزہ, کوئی ٹینجیبل فارم میں فزیکل فینومینا آف نیچر کو توڑنے والا ٹینجیبل فارم حسی معجزہ, قانون قدرت کو توڑنے والا. قل ان اللہ قادر علی ان ينزل آیہ, ہے نبی فرماؤ کہ بے شک اللہ تعالیٰ اس کے اوپر قادر ہے کہ وہ کوئی نشانی کوئی معجزہ نازل کرے. ولیکن اکثرہم لا یعلمون, لیکن اکثر لوگ اس بات سے ناواقف ہیں کہ معجزات جو ہیں یہ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے, کسی انسان کے اختیار میں نہیں. واقعی آج تک اکثر لوگ ناواقف ہی نہیں, لوگ سمجھتے ہیں لوگوں کے اختیار میں اس طرح کی چیزیں آ جاتی ہیں. اگلی دفعہ انشاءاللہ اس کی حکمت کہ یہ معجزہ کیوں نہیں دیا گیا تھا, اور پھر اس کے بعد قرآن حکیم ہی واحد معجزہ ہے, قرآن حکیم سے دلائل دیے جائیں گے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا واحد معجزہ جس کی بنیاد پر دعوی نبوت ہے وہ ہے القرآن. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے. اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے محف کر دے, ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک, وما علینا الا البلاغ المبین.